الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بالحق بشيرا ونظيرا وأعطاه جوامع الكليم ومنابع الحكم وبعده مقاما محمودا وجعله سراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه العظيم ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين وقال الله تبارك وتعالى ولو آمن أهل القرى وقال الله تبارك وتعالى أولم يروا كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سلام على خير الأنام وسيدي حبيب الله العالمين محمد بشير نذير هاشمي مكرم عطوف رؤوف من يسمى بأحمد فيا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محترم بزرگ اور دوستو قرآن کریم کی جن آیتوں کے ذیل میں اس وقت گفتگو عرض کرنی ہے اس سے پہلے ایک عمومی بیان میں عرض کرتا ہوں ایک عمومی درخواست کرتا ہوں اور اس کو اپنی زندگی کا معمول بنانے کی نیت سے اس نیت سے سنیں کہ زندگی کا اس کو معمول بنائیں اور وہ یہ ہے کہ دنیا میں جب بھی انسان کوئی کام کرتا ہے تو اس کام کے کرنے کی اس کی پہلے کوئی نیت ہوتی ہے کوئی مقصد ہوتا ہے کوئی چیز سامنے رکھ کر کے کوئی کام انسان کرتا ہے اگر نیت واضح نہ ہو مقصد متعین نہ ہو ارادے کلیئر نہ ہو تو ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک انسان کام کر رہا ہے اور اس کا کوئی فائدہ اسے نہیں ہوگا میرے اس کہنے کے معنی یہ ہیں کہ ہم کشمیریوں کو صدیاں گزر گئی بیانات سنتے سنتے جمعے کے خطابات سنتے ہیں جلسوں کی تقریریں سنتے ہیں نجی مجلسوں میں بھی بیانات سنتے ہیں لیکن اس کے باوجود جیسی تبدیلی آنی چاہیے ویسی تبدیلی نہیں آتی جیسا سدھار ہونا چاہیے ویسا سدھار نہیں ہوتا اس کی وجہ کیا ہے کیا بیان کرنے والے صحیح دین بیان نہیں کر رہے ہیں یا ان کے بیان کے اندر کوئی کھوٹ ہے یا سننے والوں ہی کے اندر کوئی کمی ہے آخر صورتحال ایسی کیوں ہے کہ جتنا اس آج کے زمانے میں بیان اسلام بیان ہوتا ہے اتنا پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا اور جتنا آج کا مسلمان اسلام سے دور ہے اتنا پہلے کبھی بھی نہیں تھا جتنا اس وقت اسلام پر لٹریچر اویلیبل مہیا ہے جتنے ویب سائٹوں کے ذریعے سے اسلام کو ڈسکس کیا جا رہا ہے جتنا چینلوں پر اسلام کے بارے میں گفتگویں ہوتی ہیں جتنی کتابیں اس وقت چھپی ہوئی ملتی ہیں جتنا لٹریچر اس وقت عام ہے جتنا اسلام کو سمجھنا پڑھنا آج ایزی ہے اتنا پہلے کبھی نہیں تھا پہلے کبھی بھی نہیں تھا بلکہ صحابہ کرام کے زمانے میں تو کتاب تھی ہی نہیں وہ تو سارا کا سارا دین جو ہے وہ زبانی پڑھنا ہوتا تھا زبانی سننا ہوتا تھا ہمارے یہاں سب سے آسان ترین سب سے پہلا کام جو ہے وہ قرآن کریم کو پڑھنا ہے وہ بھی ہاتھ میں قرآن لے کر پڑھنا ہے تو صحابہ کرام کے زمانے میں قرآن چھپا ہوا نہیں تھا اس لیے جب بھی صحابہ نے قرآن پڑھا یا سیکھا زبانی پڑھا اور سیکھا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی صحابی کے ہاتھ میں کوئی کاپی نہیں دی کہ یہ کاپی ہاتھ میں رکھو میں تمہیں پڑھاؤں گا اور یاد کراؤں گا نہیں اللہ کے نبی نے جتنا قرآن سکھایا زبانی سکھایا صحابہ نے جتنا سیکھا زبانی سیکھا صحابہ نے آگے جو قرآن سکھایا وہ زبانی سکھایا تو غرض یہ کہ جہاں وسائل بالکل نہیں تھے
اس زمانے میں اسلام پڑھا جاتا تھا، سیکھا جاتا تھا، عمل کیا جاتا تھا، آج تو اسلام کو سیکھنے کے وسائل بے انتہا مہیا ہیں، اس کے باوجود آخر تبدیلی کیوں نہیں آتی ہے؟ تو اس کے بہت ساری وجوہوں میں سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اصل میں ہماری نیت ہی صحیح نہیں ہے، اور وہ نیتیں صحیح نہیں ہیں وہ کیسے پتا چلے گا کہ ہم جمعہ کا بیان سننے کے لیے آتے ہیں تو نیت کلیئر کر کے نہیں آتے. نیت کے کلیئر کرنے کے معنی کیا ہوتے ہیں اس کی مثال میں اگر آج میں عرض کرنا چاہوں گا تو یہ عرض کر سکتا ہوں کہ اگر ہم میں سے کوئی انسان کسی بیماری کی وجہ سے ڈاکٹر کے پاس جائے تو نیت واضح کر کے جائے گا. کیا نیت ہوگی کہ صاحب میں ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا، وہاں مجھے پتا چل جانا چاہیے، ایک تو جلدی نمبر آنا چاہیے، پھر میرا ڈائیگنوزنگ صحیح ہو جانا چاہیے، میری بیماری کیا ہے وہ مجھے معلوم ہو جانی چاہیے، پھر جو ڈاکٹر دوائی بتائے گا وہ مجھے کھانی ہے بہرحال، اور جو مجھے پرہیز بتائے گا اسے مجھے پرہیز کرنا ہے. دنیا میں کوئی بیمار ایسا نہیں ہے جو یہ سوچ کر جائے میں دیکھوں گے یہ کیا کہے گا، پوچھا یہ کیا ہوا نہیں. یہ جو ہمارا مزاج ہے کیا صاحب دیکھیں گے یہ کیا کہتے ہیں، جمعے کی آواز سننے کے لیے آئیں گے یہ سوچ کے دیکھتے ہیں کیا کہیں گے یہ، پھر میرا جی چاہے گا تو مان سنوں گا یاد رکھوں گا، نہیں جی چاہے گا نہیں یاد رکھوں گا. چنانچہ جیسے آئے تھے ویسے ہی واپس گئے. سوال یہ ایک گھنٹے کی کلاس لے کر ایک لڑکا اگر باہر نکلتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ جس طرح سے میں اندر گیا تھا ویسے میں باہر آ گیا، اس ایک گھنٹے کلاس میں پایا کیا اس نے؟ تو ٹھیک اسی طرح سے ایک مسلمان ایک گھنٹے تک اگر اللہ کے گھر میں بیٹھ کر اللہ کی بات سنتا رہا اور وہ واپس نکل گیا، نہ اس کے معلومات میں کوئی اضافہ ہوا، نہ اس کے ایمان میں کوئی اضافہ ہوا، نہ اس کے ارادے میں کوئی تبدیلی آئی، تو پھر اس ایک گھنٹے میں پایا کیا اس نے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ بیان کرنے والوں کے اندر بھی طرح طرح کی خامیاں کمیاں ہو سکتی ہیں، ہوں گی یقیناً ہیں، لیکن سننے والوں کی بھی خامیوں میں سے ایک بڑی خامی یہ ہے کہ وہ اپنے ذہن کلیئر کر کے نہیں رکھتے. یعنی اگر یہ ذہن رکھ کر کے بیٹھیں کہ ہم سنیں گے یہ کیا کہہ رہے ہیں، اور اگر وہ ماننے والی بات ہوں گی تو ہم اسے مانیں گے، اور اگر وہ کرنے والی بات ہوگی تو ہم اسے کریں گے اگر نہ کر رہے ہوں، اور اگر ہم کر رہے ہیں تو اور زیادہ پختگی کے ساتھ ارادہ کریں گے کہ ہم اس کام کو کریں گے، اور اگر یہ بچنے والی بات کہی جا رہی ہے یعنی ایسے کام ایسی چیز کی تشریح ہو رہی ہے کہ جو مسلمان کو نہیں کرنی چاہیے، وہ حرام کام کی تبدیل تشریح کی جا رہی ہے، فلانا فلانا کام اسلام نے حرام کیا ہے، تو مجھے چیک کرنا ہے کہ میرے اندر وہ غلطی تو نہیں ہے، اگر میرے اندر وہ غلطی ہے تو مجھے دور کرنی ہے، اور اگر دور کیے ہوئے ہوں تو آئندہ اور زیادہ پختگی کے ساتھ میں اس سے بچنے کی کوشش کروں گا، اور اس سے مجھے اپنے آپ سے لڑنا پڑے گا، اور زیادہ اپنے آپ ہی لڑنا پڑتا ہے. یاد رکھیں آج کے زمانے میں اسلام پر چلنے میں باہر کے خطرات کم ہیں، اندر کی خرابیاں زیادہ ہیں، اندر کی رکاوٹیں کم ہیں. اس کے معنی یہ نہیں کہ باہر کا دشمن ختم ہو چکا ہے، نہیں، وہ قیامت تک رہے گا. وہ دور نبوت میں بھی تھا، وہ دور صحابہ میں بھی تھا، ہر دور میں رہا ہے. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ، یقیناً بے شمار طبقے یہ چاہتے ہیں ایمان والے ایمان پر باقی نہ رہیں، اور اس لیے نہیں کہ ایمان ان کا وہ سمجھتے ہیں کہ اسلام کوئی غلط ہے، نہیں، وہ یہ جانتے ہیں اسلام سچا ہے، مگر چونکہ ہمارے پاس سچا نہیں یہ بھی اپنے سچے دین پر نہیں رہیں گے. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ مِّن كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِمْ، ہر زمانے میں رہا ہے ستیدہ کار رہا ہے، ازل سے تا امرود شرار ابو ربی سے چراغ مصطفی بھی، وہ تو ہمیشہ رہا ہے، لیکن آج کے عہد میں اسلام پر چلنے میں سب سے بڑی رکاوٹ انسان خود، انسان کا نفس، انسان کے اندر بیٹھا ہوا شیطان، اور خود مسلمانوں کی سوسائٹی، خود مسلمانوں کا اپنا ماحول، وہ اس ماحول کی وجہ سے مسلمان اسلام پر چلنے کو، اور بلکہ بعض دفعہ تو عجیب مناظر سامنے آتے ہیں، وہ یہ کہ مسلم ماحول میں رہ کر ایک انسان اسلام پر نہیں چل رہا ہے، غیر مسلم ماحول میں گیا تو چلنے لگا. ایک بہت مشہور شخص ہے جس کا نام آپ نے خوب سنا ہوگا، میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا یہاں، ٹھیک، یہ ایک ملک کا اس وقت سربراہ ہے، اس نے اپنی بیٹی یونیورسٹی میں بھیجی، مسلمان کنٹری، اس کی اپنی مسلمان کنٹری کی یونیورسٹی میں اپنی بیٹی اس نے ایڈمیشن کے لیے بھیجی، وہاں اس کو ایڈمیشن نہیں ملا کیونکہ لڑکی کے سر پر سکارف تھا، اور بعد میں اسی شخص نے اپنی بیٹی امریکہ کی یونیورسٹی میں بھیجی اور سکارف کے باوجود اس کو ایڈمیشن مل گیا. یہاں اس کو سائن کرنا تھا مجھے نماز نہیں پڑھنی ہے، وہاں اس کو الاؤ ہو گیا کہ ہاں آپ نماز پڑھ سکتی ہو. تو کبھی تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ خود مسلمان سوسائٹی میں انسان اسلام پر عمل نہیں کر پاتا. تو خیر میرا کہنے کا منشا اس وقت یہ ہے کہ جب ہم کبھی دین کی بات سننے کے لیے کسی مجلس میں بیٹھے ہیں اپنے ذہن کو کھلا کر کے رکھنا چاہیے کہ صاحب میں سنوں گا یہ کیا بیان ہو رہا ہے،
اور اگر کوئی زیادہ سمجھدار انسان ہوگا، پڑھا لکھا ہوگا، تو ساتھ یہ بھی ذہن دے کہ بیان کرنے والا ٹھیک طرح سے بیان کر رہا ہے یا نہیں، یہ کوئی غلطی تو نہیں کھا رہا ہے، اور اگر غلطی کھا رہا ہے تو پھر ہمدردی سے جا کے اس کو بتانا بھی چاہیے. لیکن عام مسلمان کو چاہیے کہ وہ یہ ذہن لے کر کے بیٹھیں جب بھی بیٹھیں، اور یا ایک بات ایک جگہ کی بات نہیں ہے، جب بھی آپ جمعہ کے بیان سننے کے لیے جائیں، جب بھی کسی دینی مجلس میں شرکت ہو، جب بھی کسی جلسے میں سنیں، جب بھی سیرت کا کوئی بیان سنا جائے، تو یہ سوچ کر کے کہ کہی جانے والی بات کہی جا رہی ہے، یا تو یہ کرنے کی چیز ہوگی یا بچنے کی چیز ہوگی، اور یا ماننے کی چیز ہوگی. یہ بات سمجھ لیں اچھی طرح سے. بیان کرنے والا جب بیان کرتا ہے، اس پورے کو جب ہم انالائز کر کے شارٹ کریں گے، تو تین باتیں آئیں گی کل. یا تو ماننے والی بات ہو رہی ہوگی، ایک مسلمان کو ماننا چاہیے اللہ کی ذات، نبی کی ذات، مرنے کے بعد موت، مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے، اعمال کا حساب دینا ہے، نیک بننا ہے، برائیوں سے بچنا ہے، اسلام حق ہے، باقی تمام مذاہل باطل ہیں. یہ اور اس طرح کی بے شمار موضوعات ہیں جو صرف ماننے کے ہیں، کرنا اس میں کچھ نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں ایمانیات. تو بیان کرنے والا یا تو ایمانیات کی بات بیان کرے گا، یا بیان کرنے والا بیان کر رہا ہوگا یہ چیزیں کرنی ہیں. اس میں کچھ چیزیں وہ ہوں گے جو عبادات کے قبیل سے ہیں، کچھ چیزیں وہ ہیں جو اخلاقیات کے قبیل سے ہیں، کچھ چیزیں وہ ہیں جن کا تعلق اپنی فیملی لائف سے ہے، کچھ چیزیں وہ ہیں جن کا تعلق سوشل لائف سے ہے. کرنے کی چیزیں مثلا عبادات ہیں تو نماز، روزہ، حج، زکات، عمرہ، صدقات، قرآن کی تلاوت، یہ عبادت کے قبیل کی چیزیں ہیں. یا آپ کا بیان کرنے والا بیان کر رہا ہوگا کرنے کی چیزیں، ان کا تعلق انسان کی اخلاقی زندگی کے ساتھ ہے. ہمیں سچ بولنا ہے، ہمیں امانت دار بننا ہے، ہمیں دیانت دار بننا ہے، ہمیں مستعد رہنا ہے، سستیاں چھوڑ، یا تو یہ بیان کر رہا ہوگا، اور یا پھر وہ بیان کر رہا ہوگا اپنی فیملی لائف کیسے گزاریں گے، اپنے گھر والوں کے ساتھ اپنا سلوک کیسا ہونا چاہیے، والدین کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، پڑوسوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ. یہ ہے گھریلو زندگی، آئینی زندگی، کہ خاندانی زندگی انسان کو کیسی گزارنی چاہیے، ہمارا دین اس بارے میں کیا کہتا ہے، ہمارے نبی نے ہم کو خاندانی زندگی گزارنے کی کیا کیا اصول اور کیا کیا احکامات دیے ہیں، اور وہ فیملی لائف کیسے کامیاب ہو جائے گی، شوہر کو بیوی کو کے ساتھ کس طرح گزارنا چاہیے، بیوی کو اپنے شوہر کے ساتھ کیسے بیہیو کرنا چاہیے، یہ تمام چیزیں سمجھائی جا رہی ہوں گی کرنے کی چیزیں. یا پھر کرنے کی چیزوں کا تعلق ہوگا عوامی زندگی کے ساتھ، کہ دوسروں کے ساتھ آپ کا رہن سہن کیسا ہوگا، اس رہن سہن میں آپ کا جو تعلق دوسروں کے ساتھ ہوگا وہ تجارتی بنیاد پر ہوگا، وہ تعلیمی بنیاد پر ہوگا، وہ طب اور علاج صحت کی بنیاد پر ہوگا. تو ہمارا رویہ دوسرے انسانوں کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے، سوشل اخلاق، عوامی اخلاق. اور اسی میں یہ بیان کر رہا ہوگا کہ انسان کی زندگی کا اہم ترین شعبہ ہے کمانا، تو کمائی کا سورس ہمارا کیا ہے، ہمارا کمائی کا سورس یا تو بزنس ہوگا، یا ہماری کمائی کا سورس ہوگا ملازمت کرنا، پھر ملازمت یا تو گورنمنٹ جاب ہوں گے یا پرائیویٹ جاب ہوں گے، اور یا پھر ہماری کمائی کا سورس ہوگا چیز بنا کر کے بیچنا، قالین بنا کے بیچے جا رہے ہیں، شال بنا کر بیچے جا رہے ہیں، کھانے کی چیزیں بنا کر بیچی جا رہی ہیں، چیز بنا کر بیچا انڈسٹری، اور یا پھر کمائی کا سورس ہے دنیا میں مزدوری، کام کروں گا مزدوری لوں گا، چاہے پھر یہ مزدوری کرنے والا بہت بڑا آدمی ہو یا چھوٹا سا آدمی ہو. وہ انسان جو سڑک پر مزدوری کرتا ہے وہ بھی مزدور ہے، اور یہ جو بہت بڑا کوئی میکنک ہے جو ایک گھنٹے کا 1,00,000 روپے لیتا ہے وہ بھی مزدوری ہے. بس وہ میکنک اس نے 1 گھنٹے کا کام کیا، اس کا بل بنا کر کے دے گا، یہ 1 گھنٹے کی مزدوری ہے، اور وہ بیچارہ جو مزدور ہے جو پورے دن 12 گھنٹے کام کرتا ہے وہ بھی مزدور ہے. ٹھیک ہے، تو کام کرنا ہو پیسہ لینا. تو بیان کرنے والا بیان کر رہا ہوگا کہ جب کوئی انسان کمائی کے میدان میں پہنچے گا تو وہ یہ دیکھے ان چیزوں سے بچنا ہے، ان چیزوں کو کرنا ہے. سننے والے جب یہ سنیں تو اپنے آپ کو فٹ کر کے دیکھیں، میٹر لگائیں کہ صاحب ہم کمائی کے جس شعبے کے ساتھ وابستہ ہیں، ہم بزنس کر رہے ہیں، اس نے بزنس کے اصول بتائے تو ہم دیکھیں گے ہمارے بزنس میں اصول ہیں یا نہیں. ہم جاب کر رہے ہیں، ملازمت کر رہے ہیں، یہ اسی بارے میں بتا رہا تھا کہ ملازم کو کیسا ہونا چاہیے، اور جو ملازمت کروا رہا ہے اس کا رویہ کیسا ہونا چاہیے، اجیر و مستاجر کے حقوق، جس نے ہائر کیا آدمی اس کی ذمہ داریاں کیا ہیں، اور جس کو ہم نے ملازم بنایا اس کی ذمہ داریاں کیا ہیں، اسلام یہ ساری چیزیں بیان کی ہیں. تو بیان کرنے والا ان میں سے جو بھی موضوع بیان کر، یا بیان کرنے والا روحانی زندگی بیان کرے گا،
روحانی زندگی، کہ انسان جیسے جسم ہے ایسے انسان کا روح ہے، جیسے جسم کے تقاضے ہیں ایسے روح کے تقاضے ہیں، روح کے تقاضے ہیں، ان تقاضوں کو پورا کریں گے تو روحانی زندگی اچھی ہوگی، اور روح کے تقاضے پورے کے نہیں کریں گے تو روحانی زندگی برباد ہو جائے گی، اور وہ آدمی بعض دفعہ سمجھ بھی نہیں پاتا وہ روحانی زندگی کیا ہوتی ہے۔ بیان کرنے والا ان میں سے جس ٹاپک کو بھی بیان کر رہا ہوگا، سننے والا اپنے آپ کو پیاسا سمجھ کر، محتاج سمجھ کر، طلبگار بن کر کے جب سنیں گے تو علم میں بھی اضافہ ہوتا ہے، فکر میں بھی وسعت آتی ہے، ایمان میں ان کو قوت آتی ہے، بچنے کا جذبہ ابھرتا ہے، اور اپنے اسلام کو حق سمجھنے کے۔ ورنہ سالہ سال ہو گئے مسلمانوں کو سنتے سنتے نہ معلومات میں اضافہ، نہ ایمان میں اضافہ، نہ فکر میں سدھار، کچھ بھی نہیں ہے۔ اور بعد میں کہ صاحب کسی ٹی وی چینل میں فلانے اسلام کے ٹاپک پر ڈسکشن ہو رہا تھا، مسلمان کنفیوز ہو گئے۔ کیوں کنفیوز ہو گئے؟ کیا آپ نے اب تک اسلام نہیں سمجھا؟ کیا آپ نے اب تک اسلام سنا نہیں ہے کہ آپ وہاں ٹی وی اینکروں کی اس پر آپ کنفیوز ہو جاتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کمی ان کی نہیں، کمائی ہماری ہے، ہم اپنے اسلام کو جانتے ہی نہیں ہیں۔ اور وہاں سے ان پڑھ انسان نہ جانے کن شعبوں سے وابستہ لوگ ہوتے ہیں، اور وہاں ٹاپک لے کر بیٹھیں گے صاحب اسلام میں فیملی لائف کیا ہے، اسلام نے اسلام کو عورتوں کے حقوق کیا ہیں، ٹرپل طلاق کیا ہے، ہم اس وقت کنفیوز ہو گئے۔ کنفیوز ہونے کے معنی ہے کہ آپ کا علم ہے ہی نہیں، آپ کی سوچ صحیح نہیں ہے، آپ نے اپنی دین کو پڑھا ہی نہیں، سمجھا ہی نہیں ہے، اس وجہ سے کوئی بھی انسان، معمولی انسان آپ کو ورگلا دیتا ہے، اور آپ کا اپنے اسلام کے بارے میں شکوک پیدا ہو جاتے ہیں۔ خیر، تو اس لیے میں جو کہنا چاہ رہا تھا وہ یہ، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ جب بھی ہم کبھی دینی مجلس میں بیٹھیں سننے کے لیے، اپنی نیت کو کلیئر کریں، اپنے آپ کو محتاج بنا کر کے سمجھیں، محتاج بنا کر کے بٹھائیں، اور پھر جو بات کہی جا رہی ہے اس کو ہضم کرنے کی کوشش، یاد رکھنے کی کوشش، دل میں بٹھانے کی کوشش، زبان پر دماغ میں محفوظ رکھنے کی، اور کرنے کی چیز ہوگی تو کرنے کا ارادہ کر کے اٹھا کریں گے، اور بچنے کی چیز ہوگی تو بچنے کا ارادہ کر کے اٹھا کریں گے، تو اس سے انسان کا فائدہ ہوگا۔ حدیث کی کتابوں میں سب سے عظیم الشان کتاب بخاری شریف، یقین میں کوئی شک نہیں ہے، اور واقعتاً امام بخاری کا حیرتناک کارنامہ ہے وہ۔ اور جب ہم یہ کارنامہ کہتے ہیں تو عام انسان کو سمجھانا بھی مشکل ہے کہ وہ کارنامہ ہے کیا اصل میں، اور اس کا کمال کیا ہے اس شخص کا، کہ انسانی تعریف ہے نبیوں کے بعد جو عجیب انسان گزرے ان میں سے ایک امام بخاری بھی ہیں، لیکن وہ ویسے ہی نہیں ہے۔ اس قدر محنت اور اس قدر قربانیاں اس شخص نے دی ہیں جس کا ہم آج تصور بھی نہیں کر سکتے، بلکہ اگر کہیں گے تو لوگ مانیں گے بھی نہیں کہ ایسا ہو بھی سکے گا یا نہیں۔ مثلاً امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے سالہ سال تک صرف ستو کھائے ہیں، اور ستو کھا کر کے پانی کے ساتھ ستو گھولتے تھے، پیتے تھے اور بس، اور وہ بھی چمچے کے ساتھ نہیں، پانی سالہ سال ستو میں گھولتے تھے اور فوراً پی لیتے تھے۔ کہتا وقت بچانا چاہیے، وقت برباد نہیں کرنا ہے، کھانے میں بہت دیر لگے گی، چبانے میں، وہ ستو انڈیل دیتے تھے۔ اور ایک دفعہ کسی وہ بیمار ہو گئے تو کسی حکیم نے جب نبض پکڑا تو اس نے کہا مجھے لگتا ہے 30-40 سال سے اس آدمی نے کوئی سالن کھایا ہی نہیں ہے۔ اس نے کہا نبض دیکھ کر کے، پرانے زمانے میں حکیم دیکھتے، وہ نبض دیکھ کر کہا کرتے تھے مجھے لگتا ہے کہ اس شخص نے 30-40 سال سے سالن کی کوئی چیز کھائی ہی نہیں۔ اس نے کہا میں تو ستو گھولتا ہوں، اور کبھی نمک ملا کر کے، کبھی کھجور ملا کر، کبھی ویسے ہی گھول کر کے پی لیتا ہوں۔ خیر، تو وہ عجیب، اور نکاح نہیں کیا، یتیم بچہ تھا یہ، امام بخاری رحمہ اللہ تعالی یتیم تھے، ان کا نام محمد تھا، ان کے والد کا نام اسماعیل تھا، اور اسماعیل کی وفات ہو چکی تھی تو محمد پیدا ہوئے، یعنی امام بخاری پیدا ہوئے، یا پیدا ہونے کے فوراً بعد والد کی وفات ہوئی ہے، اور یا پھر پیدا ہونے سے پہلے وفات ہوئی ہے، لہذا امام بخاری یتیم تھے، تو اسے والد کو تو دیکھا بھی نہیں۔ والدہ نے ان کو پڑھایا ہے، لیکن والدہ کے بہت بڑی پریشانی ہو گئی تھی کہ یہ بچپن میں ہی نابینا ہو گئے، تو آنکھ کی لائٹ چلی گئی، اور اس کے بعد پھر والدہ بلکتی رہتی تھی، افسوس کرتی رہتی تھی، اور دعائیں کرتی رہتی تھی، کبھی کبھی پوری رات وہ دعائیں کرتی رہی ہے جائے نماز پہ بیٹھ کر کہ یا اللہ میرے اس بچے کا کیا بنے گا، یہ تو یتیم نابینا ہو گیا اور اس کا باپ بھی نہیں ہے۔ تو اللہ کا فیصلہ، اللہ کی قدرت، کہ ایک دن امام بخاری کے والدہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دیکھا، اور ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے تیرے بیٹے کی نگاہ واپس کر دی۔ صبح جب اٹھی ہے تو امام بخاری کی لائٹ ٹھیک تھی، بس اس کے بعد پھر پڑھنا شروع کیا، 11 سال کی عمر میں حدیث پڑھنی شروع کی، 12ویں سال میں ایک بہت بڑے حدیث پر کراس کوسچن کیا، اور وہ حدیث کے استاد جواب نہیں دے سکے۔ خیر، اس کے بعد پھر پڑھتے رہے، اور اس کا پھر انہیں 16 سال لگ گئے تھے ایک کتاب لکھنے میں، جس کو ہم کہتے ہیں بخاری شریف، اور اتنے اہتمام کے ساتھ کتاب لکھی، سبحان اللہ، کہ
کبھی وضو کرتے تھے، کبھی غسل کرتے تھے، پھر دو رکعت نماز پڑھتے تھے، پھر اس حدیث کی پوری تحقیق کرتے تھے، پھر جب اطمینان ہو جاتا تھا تو ایک حدیث نقل کرتے تھے. تو 16 سال لگ گئے ایک کتاب کے لکھنے میں. اور اس میں یہ بھی کمال اس نے کیا ہے کہ چاند کی روشنی میں بیٹھ کر کتاب لکھی، کیونکہ لائٹ کا انتظام نہیں تھا، تو پوری کتاب چاند کی روشنی میں بیٹھ کے لکھی ہے، مدینہ منورہ میں. وہ بھی تاریخ الکبیر امام بخاری نے کتاب لکھی ہے چاند کی روشنی میں، ٹھیک، کیونکہ لائٹ کا انتظام نہیں تھا، نکاح بھی نہیں کیا، بغیر نکاح کے ساری زندگی گزاری ہے. خیر، اس شخص نے جب طے کیا کہ مجھے اب یہ کتاب لکھنی ہے تو سب سے پہلے کون سی حدیث لکھنی چاہیے مجھے، تو نے سوچا میرے اپنی نیت ٹھیک کرنی چاہیے مجھے، اور جو پڑھنے والے ہوں گے ان کی نیت بھی صحیح ہو جانی چاہیے، اور جو پڑھانے والے ہوں گے ان کی نیت بھی صحیح ہونی چاہیے، اور میری کتاب سے جو لوگ ریفرنس نکالیں گے ان کی نیت صحیح ہو جانی چاہیے. ٹھیک، اس لیے مجھے جو چپٹر بیان کرنا ہے وہ تو بعد میں بیان کروں گا، پہلے نیتیں ٹھیک کرانی ہیں. تو سب سے پہلے حدیث انہوں نے نقل کی، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اور وہ بھی انداز مطلب سند کے ساتھ حدیث نقل کی. مطلب جب امام بخاری جب حدیث نقل کرتے ہیں تو سند ذکر کرتا ہے پہلے، یعنی سند کا مطلب میں اگر عوام کو اگر سمجھانا چاہیں گے تب یوں کہہ سکتے ہیں کہ امام بخاری نے کہا مجھے حدیث سنائی میرے استاد، اس کا نام تھا حمیدی، پھر حمیدی کو حدیث سنائی ہے اس کے استاد، اس کا نام تھا سفیان، سفیان کو حدیث سنائی اس کے استاد، اس کا نام تھا یحییٰ، تو یحییٰ کو حدیث سنائی اس کے استاد، اس کا نام تھا محمد ابن ابراہیم، محمد ابن ابراہیم کو اس کے حدیث سنائی اس کے استاد، اس کا نام تھا علقمہ. اور علقمہ کہتے ہیں کہ میں مسجد نبوی میں بیٹھا ہوا تھا، جمعہ کا خطاب چل رہا تھا، عمر ابن خطاب سے ہم نے سنا منبر پر کھڑے ہوتے کہ عمر ابن خطاب نے بیان فرمایا انما الاعمال بالنیات. اب آئی حدیث، تو گویا امام بخاری جب اس کو حدیث کہیں گے تو یہ کہیں گے حدثنا حمیدی قال حدثنا سفیان بن عیینہ قال حدثنا یحیی بن سعید الانصاری قال حدثنا محمد بن ابراہیم التیمی قال حدثنا علقمہ بن ابی وقاص قال سمعت عمر بن الخطاب علی المنبر. بھی ٹھیک کروں گا، مجھے کوئی شہرت مقصد نہیں ہے، اپنا کارنامہ دکھانا مقصد نہیں ہے، بلکہ میں احادیث رسول کے جمع کر رہا ہوں. دیکھا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مکھیاں آ رہی ہیں، تو امام بخاری نے اپنے آپ کو دیکھا کہ مکھیاں بھگا رہے ہیں، دور کر رہے ہیں. تو بعد میں کسی سے پوچھا حضرت خواب کا مطلب کیا ہے، تو کہا آپ حدیث کا کوئی بہت بڑا کام انجام دیں گے کہ کچھ ایسی حدیثیں حضور کی طرف منسوخ کی جائیں گی جو حضور نے بیان نہیں کی ہوں گی، مکھی آنے کا مطلب یہ آپ ان کو دور کر رہے ہیں. 6 لاکھ حدیث زبانی یاد تھی، ان میں سے ایک کتابیں لکھی ہیں، ایک کا نام بخاری شریف ہے، ایک کا نام ادب الم. تو خیر، سب سے پہلی حدیث انہوں نے جو نقل کی وہ نقل کی انما الاعمال بالنیات. تو اس لیے نیتوں کا صحیح کرنا بہت ضروری ہے، اور یاد رکھیں یہ نیت صحیح نہیں ہوتی تو بعض دفعہ اہم ترین، عظیم ترین، مفید ترین کام بیکار ہو جاتا ہے. اور یہ آسان نہیں ہے، بہت مشکل ہے، بلکہ اس میں بعض دفعہ بہت بڑے لوگ بھی نیتوں کے صحیح نہ ہونے کا شکار ہوتے ہیں اور ان کو محسوس بھی نہیں ہو پاتا. مثلا بیان کرنے والا بیان کر رہا ہے اور دل میں آ رہا ہے یاد رکھنے چاہیے کیسا شاندار بیان میں نے کیا، کیسی طوفان کی تقریر میں نے کی اور جوشیلی تقریر کی اور لوگوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور واہ واہ زبانوں سے نکل گیا، اور یہ واہ واہ سننے کے لیے تقریر ہو رہی ہے ساری کی ساری. اس کا مطلب یہ ہے زبان سے دین بولا جا رہا ہے، نیت صحیح نہیں ہے. نیت میں شہرت طلبی ہے، نیت میں عزت پانا ہے، نیت میں لوگوں کی واہ واہ سننا ہے، تو نیت صحیح نہیں ہے، زبان پر دین ہو. ہمارا امام نماز پڑھا رہا ہے اور اللہ نے اچھی آواز دی اور بہترین قرات کرتا ہے، اور ترا نماز پڑھاتے پڑھاتے اسے خیال آ گیا کیا کہ مختدی سوچیں گے کیا سوچ ہے، کیسا شاندار قرآن پڑھتا ہے، اور پھر مجھے نماز کے بعد ملیں گے، میرے ہاتھوں کو چومیں گے، کہیں گے صاحب تمہارے پیچھے قرآن پڑھنے میں تو کتنا مزہ آتا ہے، کیا کہنے ہیں، ٹھیک، اور اس لیے اور زیادہ اچھی پڑھوں گا، لہٰذا میں سورہ رحمان پڑھوں گا. تو اب یہ اس لیے تاکہ لوگ تعریف کریں، لہٰذا سورہ رحمان پڑھوں گا، تو تعریف سننے کے لیے تلاوت ہو رہی ہے. اسی طرح سے ایک نے نعت پڑھی، یہ نعت پڑھی تاکہ لوگ کہیں گے چاہ تمہاری نعت کیسی، کیا اللہ نے تمہارے گلے میں رکھا ہے، اور آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں تمہاری نعتیں سن سن کر کے. تو یہ جذبہ ہے اور اس کے بعد نعت پڑھی جا رہی ہے، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر کے اور دیکھیں کہ کبھی کبھی انسان دعا کر رہا ہے، دعا، اور دعا میں دیکھتا ہے فلانا صاحب ہے، اس کو دیکھ کر کے کہے امش گیارس مور بچ کر خدا کو مارن تام، یہ اصل میں اس کو کچھ کرنا ہے، یہ اصل میں اس کو خوش کرنا ہے، خدایا کوئر مارن رام خوب میں آ سکور، ٹھیک،
ٹھیک اسی عبادت یا اللہ یم مردانہ سوچ تمن کر دے رحم، مقصد ہے اس کو خوش کرنا، غرض یہ کہ کبھی دعا کر رہا ہے انسان انسان کو خوش کرنے کے لیے اور اسے پتا ہی نہیں میں کیا کر رہا ہوں، تو وہ دعائیں تھوڑے اللہ تعالیٰ سنیں گے کہ تیرا مقصد تو تھا اس کو خوش کرنا، تیرا مقصد تھا خدایا، اسی میں آیا تھا، خیال ہی نہیں تھا کہ دعا کرنی ہے، اتنے میں ایک شخص آیا بیمار گستاؤں گارس مس بلکہ ہسپتال مس، میری نگاہ اس پر پڑی، میں نے سوچا یار دیکھو فلا آدمی ہے اس کا بیچارہ بیمار گھر میں ہے، میں دعا کروں گا خوش بتو نصیحت میں کروں دعا، لہذا خدا یمن بیمار تمن کا تو شفا، مقصد ہے اس کو خوش کرنا، تو یہ دعا ہوئی نہیں، شکل دعا کی بنی، جنازے کی شرکت کے لیے گئے، کیوں صاحب کہتا ہے بت ہے شدھ، کل جب میں جاؤں گا تو لوگ کہیں گے تو جنازہ سمجھتے، اس لیے جناب بغیر وضو کے جنازے میں پہنچے اور جنازے میں شرکت کرنے کے بعد پھر اس کو چہرہ دکھا رہے تاکہ اس کو پتا رہنا چاہیے بوسو جنازہ موجود، پر نیتوں کا صحیح کرنا بے انتہا ضروری ہے، اور اللہ کے نبی جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حدیث مبارک ارشاد فرمائی تھی اس کے ساتھ ریفرنس جو آپ نے جوڑا تھا، آپ نے جو حوالہ اس کے ساتھ جوڑا تھا بات کو واضح کرنے کے لیے، یہ بہت بڑا حوالہ جوڑا آپ نے، آپ نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اچھا اس وقت جس وقت آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی اس وقت سب سے اہم ترین اور سب سے مشکل ترین اور قربانیوں والا عمل جو تھا وہ ہے اپنا گھر چھوڑ کر مدینہ جانا تھا ہجرت، تو آپ نے فرمایا جس نے اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہجرت کی ہے اس کی ہجرت تو اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے، لیکن جس نے ہجرت کی ہو پیسہ کمانے کے لیے نکاح کرنے کے لیے اس کی ہجرت اسی کام کے لیے ہے، فمن کانت ہجرته الى الله ورسوله فہجرته الى الله ورسوله ومن کان ہجرت الى دنیا یصيبها او امرأة يتزوجها فہجرته الى ما هاجر الیہ، جس نے ہجرت کی کس کام کے لیے، نکاح کرنا ہے، کس کام کے لیے، بزنس کرنا ہے، ملازمت کرنی ہے، اس کی ہجرت اسی کام کے لیے ہے، یہی شہر میں ایک سکول ہے پرائیویٹ سکول، اور وہ کوشش کرتے ہیں دینی بنیادوں پر سکول کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ واقعتاً کشمیر والوں کی بڑی اہم ترین ذمہ داری اس وقت یہ بھی ہے کہ وہ اپنے سکول بنائیں جن اپنے سکولوں میں وہ عصری تعلیم اعلیٰ معیار کے ساتھ پڑھائیں مگر اپنے بچوں کا ذہن اسلامی بنائیں، ورنہ صورتحال یہ ہے کہ ایسے سکولوں میں بچے جا رہے ہیں وہاں سے وہ اتھیسٹ بن کر، وہاں سے شرابی بن کر، وہاں سے دین کی نفرتیں لے کر کے، جب روزانہ صبح ان کو وہاں کفر پڑھایا جا رہا ہے، اور مسلمان بڑے فخر کے ساتھ اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں ایسے سکولوں میں جہاں روزانہ صبح کے پرائر میں ان کے بچے کفر پڑھتے ہیں اور پرائر کر ہی رہے ہیں وہی، اور مسلمان خوش ہیں ہمارے بچے کیا بنیں گے، میرے بھائی عصری تعلیم پڑھنا جرم نہیں ہے لیکن عصری تعلیم کے جو سائڈ افیکٹ ہیں ان سے اپنے آپ کو بچانا ضروری ہے، تو ہمارے ایک دوست ہیں جو سکول چلا رہے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ اسلامی پیٹرن پر اپنا سکول چلائیں، تو انہوں نے مجھے بتایا کل کہ صاحب ایک دفعہ ایک صاحب آئے اور انہوں نے ہم سے یہ کہا کہ آپ کے پاس کوئی یتیم کچھ غریب بچے ہوں گے تو ان کی فیس میں ادا کرنا چاہتا ہوں، تو ہم نے کہا بہت اچھا، بہت سارے غریب بچے آتے ہیں، تو ہم نے چند بچوں کا نام ان کو دے دیا اور اس کے بعد کہا ان سارے بچوں کی فیس میں ادا کرتا رہوں گا، ہم نے کہا تو کہ ریٹائر یہ صاحب جو ہیں یہ بڑے افسر تھے اور ریٹائر ہونے کے بعد اب ان کو فکر پڑ گئی چلو کچھ خدمت خلق کا کام بھی کریں گے، تو اب اگر بچوں ہی کو جس غریب بچوں کی فیس ادا کر رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، کچھ مہینوں کے بعد آئے کہنے کا صاحب اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ مجھے انکم ٹیکس والوں کا پیچھا ہے تو اس لیے اس کی رسید چاہیے مجھے تاکہ میں ان کو دکھا سکوں کہ میں تو یتیم بچوں، اب پتا چلا یہ جو یتیم بچوں کو پڑھانے کے لیے وہ فیس دینا چاہ رہا تھا وہ نیت کیا تھی، حوث بناتی ہے چھپ چھپ کے سینوں میں تصویریں، کچھ پتا نہیں اندر دل میں کیا کیا ہوتا ہے، اس لیے اپنی نیتوں کو صحیح کرنا آسان نہیں ہے، بہت مشکل ہے، اس میں دین والے یا علماء صلحاء امام سب سبھی اس میں شامل ہوتے ہیں، اپنی نیتوں کو صحیح کریں، جب بھی کبھی دین کا کوئی کام ہو تو نیتوں کی درستگی ساتھ، ٹھیک نیتوں کی درستگی کے ساتھ، جناب تبلیغ میں نکلیں تو نیت اپنی صحیح رکھیں، اسی لیے تو دعوت و تبلیغ میں ایک خاص نمبر رکھا گیا اصلاح نیت، تو تصحیح نیت، ہر کام تصحیح نیت کے بغیر عظیم الشان سے عظیم الشان کام رد ہو جاتا ہے اگر نیت صحیح نہ ہوئی، اور بہت معمولی کام بھی اللہ کے ہاں بہت قبول ہو جاتا ہے اگر نیت صحیح ہوئی، تو جمعوں کے خطابات جب بھی سننے کی نوبت آئے موقع ملے تو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے، مگر اپنی نیتیں اچھی طرح رکھنی چاہیے، اور اچھی طرح نیت رکھنے میں بھی یہ بھی ضروری ہے کہ چیک کرنے کے لیے نہیں بیٹھنا چاہیے، ہمارے بہت سارے بھائی جو ہیں وہ یہ سوچ کر بیٹھتے ہیں کہ دیکھتے ہیں یہ مولوی صاحب کی اچھ بیان اب استوگا کننا،
پرجوش بیان آتا ہے یا نہیں، معلومات کیسی ہیں، آپ چیک کرنے کے لیے نہیں بیٹھیں گے، آپ لینے کے لیے بیٹھیں گے. اور جب نیت لینے کے لیے انسان بیٹھتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ عطا بھی کرتے ہیں. اور اس بارے میں حدیث مجھے یاد آ گئی، وہ حدیث بھی سنا دیتا ہوں انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، نظر اللہ امرأً سمع مقالتی، تر و تازہ رکھے اللہ تعالیٰ اس انسان کو جس نے میری بات سنی، سر سبز و شاداب رکھے اللہ اس انسان کو جس نے میری بات سنی، خوش و خرم رکھے اللہ تعالیٰ اس انسان کو جس نے میری بات سنی. نظر عربی کا لفظ ہے، اس کے معنی ہر اعتبار سے خوش ہونا، ہر اعتبار سے. یہ گرمیوں میں جب درخت پتے بھی آ گئے، پھول بھی آ گئے، پھل دینے والا درخت تھا تو پھل بھی آ گیا، یہ ساری چیزیں جب آ گئی تو اب کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں نظرہ، اس کہتے ہیں نظرہ عربی میں، کہتا ہے بالکل سرسبز و شاداب ہو گیا. تو حضور یہی فرما رہے ہیں، سرسبز اور شاداب رکھے اللہ تعالیٰ اس انسان کو جس نے میری بات سنی، اس کو یاد رکھا، اور یاد رکھنے کے بعد پھر دوسروں تک پہنچایا. جب ہم ہزاروں قسم کی باتوں کو شیئر کرتے ہیں تو ہم اگر اللہ کے نبی کی کوئی بات ہم نے سنی، ہم اپنے دوستوں سے کیوں نہیں شیئر کرتے اس کو، کیوں نہیں اپنے دوستوں کو سنائیں گے کہ صاحب میں نے آج ایک حدیث سنی. خیر، یاد رکھنے کی نیت سے سنیں، محفوظ رکھنے کی نیت سے سنیں، اور اس کے بعد دوسروں تک پہنچانا. دوسرے ہمارے گھر والے ہو سکتے ہیں، ہمارے بیوی بچے ہو سکتے ہیں، ہمارے دوست احباب ہو سکتے ہیں، اور کسی بھی مجلس میں ہو سکتے ہیں. جب 10 قسم کے ٹاپک پر آپ باتیں کرتے ہیں تو آپ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ صاحب ہم نے جمعے کی مجلس میں ایک دفعہ یہ بات بھی سنی تھی، ہمارے نبی نے یہ کہا ہے، سنا قرآن میں یہ ہے. مان لیجئے ایک آدمی کو آپ نے دیکھا، وہ بہت غصے ہوتا ہے، اور آپ نے حدیث سنی تھی. کبھی کیا سنی تھی؟ حضور کی خدمت میں ایک صحابی آیا، وہ صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ مجھے کوئی نصیحت کریں. حضور نے فرمایا، غصہ مت کیا کرنا، لا تغضب، آپ نے یہ یاد رکھی، وہ غصے ہوتا ہے. تو آپ سے کہا، یار میں ایک دفعہ مجلس میں تھا، وہاں میں نے حدیث سنی تھی، میں تجھے حدیث سناتا ہوں. ٹھیک، ممکن چسفن ہے تھا پر حدیث وہاں سے نیش بچن بوزو. غصے میں وہ یہ بھی کہہ سکتا ہے، اے نانا بہت تو آج بہت سچو، نرمی سے منت کے ساتھ حدیث آپ نے سنا دی، یہ سوچ کر کہ حضور نے فرمایا ہے جس نے میری بات سنی، میں یاد رکھی اور دوسرے تک پہنچائی، میں اس تک بات پہنچا رہا ہوں، ہو سکتا ہے وہ حضور کی دعا میرے حق میں قبول ہو جائے. ہمیشہ سوچ پازیٹو بنانی چاہیے، اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو یہ تو بس ضمنی بات تھی، یا کہیے تمہیدی بات تھی. میں نے قرآن کریم کی جو آیتیں پڑھی تھی، ان آیتوں کے بیس پر ایک مضمون عرض کرنے کا ارادہ تھا، جس کے لیے وقت طویل چاہیے، مگر اب طویل وقت نہیں ہے، صرف آدھے گھنٹے میں انشاءاللہ یہ مضمون پورا کرنے کی کوشش کریں گے. حضرات گرامی، دنیا میں بے شمار چیزیں وہ ہیں جس کو انسان دیکھتا ہے، سمجھتا ہے، پھر مان لیتا ہے. دنیا میں بے شمار چیزیں وہ ہیں جن کو انسان سنتا ہے، سمجھتا ہے، پھر مان لیتا ہے. دنیا میں بے شمار چیزیں وہ ہیں جن کو انسان چکھتا ہے، سمجھتا ہے، پھر مان لیتا ہے. انسان کے پاس جو علم کے سورسز ہیں کسی چیز کے جاننے کے، وہ ہیں، ایک انسان کے پاس آنکھ ہے، ایک انسان کے پاس کان ہے. آنکھ سے دیکھنے والی چیز دیکھتے ہیں، ہم مانتے ہیں، کان سے سننے والی چیزوں کو سنتے ہیں، پھر مانتے ہیں، جو چکھنے کی چیز ان کو زبان سے چکھتے ہیں، پھر مانتے ہیں. لیکن کچھ چیزیں ایسی بھی اس کائنات میں ہیں، ان کو دیکھ نہیں سکتے، ان کو چکھ نہیں سکتے، ان کی آواز سن نہیں سکتے، ان کے لیے الگ سے کوئی سورس کا، علم کا سورس چاہیے. مثلا ہوا میں نمی کتنی ہے، ظاہر ہے ہم اپنی آنکھ سے، اپنے کان سے، اپنے ہاتھ سے نہیں، اس کے لیے آج طرح طرح کے آلات ہیں. ٹھیک، ہوا میں برودت کتنی، گرمی اور سردی کتنی ہے، آپ جانتے ہیں آپ کیا کہتے ہیں کہ صاحب مائنس اتنے ہیں، تو کوئی آلہ ہے جس کے ذریعے سے پہچانا جا رہا ہے کہ مائنس ہے یا مائنس زیرو ہے یا مائنس پانچ ہے یا کیا ہے، گویا کوئی چیز ہے جس کے ذریعے سے پہچانا جا رہا ہے. انسان کے جسم میں بخار کی حرارت ہے، لیکن ہم نہیں جان سکتے بخار کتنا ہے، ہم محسوس تو کر رہے ہیں بخار ہے، لیکن اس کے بعد کتنا ہے، تھرمامیٹر لگا کر پتا چلتا ہے کتنا ہے. تو دنیا میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ان ظاہری ذرائع علم سے انسان کو معلوم ہو جاتی ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے پاس انسان کے پاس الگ سے کوئی ذرائع علم ہونے چاہیے. لیکن کچھ چیزیں وہ ہیں کہ دنیا میں انسان کے پاس ان چیزوں کو جاننے کا کوئی ذریعہ علم نہیں ہے. انہیں میں سے ایک ہے روح، اور سب سے بڑی چیز ہے اللہ کی ذات. اللہ کی ذات کو پہچاننے کے لیے اس انسان کے پاس نہ آنکھ کام دے سکتی ہے جو ذریعہ علم ہے، انسان کے پاس کان ہے نہ وہ کام دے سکتا ہے. ہاں، انسان کی عقل یہ کہتی ہے کہ کائنات خود بخود نہیں بنی ہے، کائنات کو بنانے والا کوئی نہ کوئی ضرور ہے، اس لیے کہ دنیا میں کوئی کام خود نہیں ہوتا. بس یہاں پہنچ کر کے
یہ بات ذہن میں رکھ لیں، جو لوگ اس دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں اور پھر کہتے ہیں کوئی خدا نہیں ہے، ان سے زیادہ جاہل اس کائنات میں کوئی نہیں، ان سے زیادہ بے وقوف اس کائنات میں کوئی نہیں، چاہے ان کے پاس ہزاروں ڈگریاں ہوں، میں اللہ اعلیٰ نہیں کہتا ہوں، ہزاروں ڈگریوں والے بھی بدترین جاہل ہیں اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کائنات خود بنی ہے، دنیا میں کوئی چیز خود نہیں بنتی۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے کتنے ہی سائنٹسٹوں سے کہا کہ کوئی ایک سائنسدان بتاؤ جو سائنس کے اعلیٰ معیار پر پہنچا اور خدا کا منکر ہوا، وہ کہتا کوئی نہیں، ہو ہی نہیں سکتا، یہ ممکن نہیں ہے، یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ جب پتا بھی اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتا، ساری کائنات کیسے بنے گی اور کیسے چلے گی اور کیسے اتنے اتھنٹک اصولوں کے ساتھ چلے گی کہ جس میں آپ جس چیز کو بھی آپ دیکھیں گے۔ میں نے ابھی مکہ مکرمہ میں ڈاکٹر سے پوچھا، میں نے کہا میڈیکل سائنس آپ کا ٹاپک رہا ہے، کوئی عجیب بات سنائیے۔ کہنے لگے کیا عجیب سنائیں گے، میں نے کہا آپ انیٹمی میں سے کوئی عجیب بات سنائیے۔ وہ سوچتے رہے، اس کے بعد انہوں نے سنایا، کہنے لگا صاحب میں میڈیکل کے جس شعبے کے ساتھ ہوں، مکہ مکرمہ آج بھی ڈاکٹر ہیں وہ، کہنے لگا انسان کی باڈی میں پوٹاشیم ہے، اس کی ایک رینج ہے، اس سے نیچے بھی نہیں جانا چاہیے، اس سے اوپر بھی نہیں جانا چاہیے، اس سے نیچے جائے گا تو ہارٹ اٹیک ہو جائے گا، اس سے اوپر جائے گا تو پیرالائز ہو جائے گا، اور یہ کنٹرول میں رہتا ہے، اور جب کنٹرول میں رہتا ہے تو میں حیران ہوتا ہوں کتنی بڑی خدا کی طاقت ہے جس کو کنٹرول میں کرتی۔ میں نے کہا آپ کا رینج کیا ہے، اس کے کہا 5.3 اور 3.5، بس یہی اس کا رینج ہے، تین سے نیچے نہیں جانا چاہیے، پانچ سے اوپر نہیں جانا چاہیے، تین سے نیچے جائے گا تو پیرالائز ہو جائے گا، پانچ سے اوپر چلا جائے گا تو ہارٹ اٹیک ہو جائے گا، کہتا یہ کنٹرول میں ہے۔ وہ کہا کون ہے، کہ لگا اللہ۔ غرض یہ کہ ہر علم بتاتا ہے کہ کائنات کا چلانے والا کوئی نہ کوئی ہے، خود بخود کائنات نہیں چلتی۔ ٹھیک، اگر ہم جنگل میں پہنچے اور وہاں پہنچ کر ہم نے دیکھا ایک جھونپڑی بنی ہوئی ہے، پھر جھونپڑی کے اندر چلے گئے، وہاں ہم نے دیکھا چھلکے پڑے ہوئے ہیں، وہاں ہم نے دیکھا بسکٹ کے کور پڑے ہوئے ہیں، وہاں ہم نے دیکھا چند اینٹیں لگی ہوئی ہیں، ان اینٹوں کے ساتھ کالک لگی ہوئی ہے اور لکڑی آدھی جلی ہوئی پڑی ہے، تو ہم میں سے ہر شخص کہے گا کوئی رہا ہے جس نے یہ جھونپڑی بنائی، کچھ لوگ رہے ہیں جو یہاں آئے ہیں، کچھ لوگ رہے ہوں گے جو یہاں جنہوں نے یہ کیلے کھائے ہیں، کچھ لوگ یہاں پہنچے ہوں گے جنہوں نے یہ چولہا بنایا، کچھ لوگ رہے ہیں جنہوں نے یہاں یہ کھانا پکایا ہوگا، ایک آگ گرم کی ہوگی۔ اس کے بعد اگر کوئی کہے گا کوئی نہیں ہے، جھونپڑی خود بخود بنی، کوئی نہیں ہے، خود بخود یہ کیلے چھل کے یہاں پہنچے، تو ہر آدمی کہے گا تم بے وقوف، یقیناً بھی ہو۔ آپ کے سامنے طرح طرح کے کیلنڈر لٹکے ہوئے ہوتے ہیں، یہ لٹکے ہوئے کیلنڈروں میں طرح طرح کی سینریاں ہوتی ہیں، ان سینریوں میں کبھی کبھی بہت ساری سینریاں کیلنڈر والا دکھا دیتا ہے، آرٹ والا، فرض کیجئے ایک سینری آپ کے سامنے ہے، اس میں اس نے میدان بھی دکھایا، میدان کی گھاس بھی دکھائی، اڑتے ہوئے پرندے بھی دکھائے، پہاڑ درخت بھی دکھائے، کچھ انسان بھی دکھا دیے، یہ ساری چیزیں دکھائی، اور ہر چیز کا کلر ویسا ہی ہے جیسا ہونا چاہیے، گھاس کا کلر اس نے گرین دکھایا، پھول کا کلر اس نے کہیں یلو دکھایا یا ریڈ دکھایا، ٹھیک، پھول کی شیپ ویسی دکھائی جیسا پھول ہوتا ہے، گلاب کے پھول کی شیپ الگ ہوتی ہے، باقی پھولوں کی شیپیں الگ ہوتی ہیں، درخت بھی دکھایا، اس درخت میں لکڑی، اس لکڑی کا شیپ اس نے دکھایا جیسا ہوتا ہے، اور لکڑی کا کلر ویسا دکھایا۔ اس کے بعد آپ سے کوئی کہتا ہے یہ سارا سین خود بخود بنا ہے، تو ہر آدمی کہے گا یہ خود بخود نہیں بن سکتا۔ ٹھیک، تو جو یہ سین خود نہیں بن سکتا، جس سین کی یہ نقاشی ہو رہی ہے، یعنی وہ میدان جس میدان کو دکھا رہا ہے یہ سین میں، اس میدان کے اندر وہ گھاس جس گھاس کو یہ سین میں دکھا رہا ہے، وہ گھاس خود کیسے بن گئی جب یہ سین کی گھاس خود بخود نہیں بن رہی ہے، اور وہ پھول اصلی کیسے خود بخود گئے جو اس پھول۔ خیر، جو لوگ اس کائنات میں رہ کر کے خدا کے منکر ہیں، ان سے زیادہ جاہل کوئی نہیں ہے۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شمار انسانوں کو علم دے کر کے میں نے دیکھا گمراہ ہوتے ہوئے، ومن اضل ممن اتبع ہواہ واضلہ اللہ علی علم، ڈگریوں کے باوجود گمراہ۔ اس میں جن لوگوں کا شاندار کمال ہے، اس میں علامہ اقبال بھی ہیں کہ وہ کہتے ہیں میں اتنا پختہ مسلمان لاہور میں نہیں تھا جتنا پختہ مسلمان میں لندن میں پہنچ کر بنا، چھوٹے مجھ سے لندن میں بھی آداب سحر خیزی۔ علامہ اقبال نے لندن میں بھی تہجد کی نماز نہیں چھوڑی اور قرآن کی تلاوت نہیں چھوڑی، اور برطانیہ میں 3 سال گزارے تھے، کئی کروڑ درود پڑے ہیں برطانیہ میں، اقبال میں رہتے ہوئے کئی کروڑ درود پڑے ہیں، اور کبھی جب ضرورت ہوگی میں ریفرنس بتاؤں گا کیسے یہ بات معلوم ہوئی۔ تو اللہ کی ذات کا پہچاننا اس دنیا میں عقل سے ممکن نہیں تھا، عقل اتنی کہتی ہے کہ پھر بھی اس کائنات کا بنانے والا کوئی نہ کوئی تو ہے،
خود بخود تو بن نہیں سکتی. ہاں عقل یہ نہیں فیصلہ کر سکتی کہ یہ کوئی فورم ہے یا کوئی ٹیم ہے جو نے مل کر بنایا اس کو, اور وہ کیا ہیں, وہ خود کہاں پر ہیں. عقل یہاں تک تو کہتی ہے, بالکل ایسے مان سے مان لیجئے کہ صاحب ہمارے ہاتھ میں بسکٹ آیا, ہماری عقل کہتی ہے کسی نے تو بنایا ہے اس کو, خود بخود تو بنا نہیں ہے, کوئی ہے جس نے بنایا. اب یہ آدمی کہاں ہے, وہ مرد تھا یا عورت تھا, یہ فیکٹری تھی, فیکٹری مسلمانوں کی تھی غیر مسلم کی تھی, وہ سانچہ کہاں پر تھا, اس میں یہ انہوں نے ساری چیزیں بیلنس کیسے کی ہیں, اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں تفصیلات عقل نہیں بتائے گی. عقل اتنی کہے گی بسکٹ بنانے کی فیکٹری کہیں ہے, اور کسی بسکٹ بنانے والے نے بسکٹ بنایا چونکہ میرے ہاتھ میں ہے یہ, اس کے بعد ڈیٹیل جو ہیں وہ وہاں جا کے معلومات ہوگی. بس ٹھیک, اسی طرح سے عقل یہ تو کہتی ہے کہ اس کائنات کا بنانے والا کوئی نہ کوئی ہے, مگر وہ بنانے والا کیسا ہے اس کی ڈیٹیل انسان کی عقل میں نہیں آ سکتی تھی. اس لیے اللہ نے اپنا تعارف کرانے کے لیے اپنا قرآن اور اپنا تعارف کرانے کے لیے اپنی نبی کو بھیجا. تو نبیوں کا پہلا کام ہے خدا کا تعارف کرانا, اس کائنات کے خالق و مالک کا تعارف. نبیوں کا پہلا اور اہم ترین کام یہی ہے. اگر نبی اللہ کا تعارف دنیا میں نہیں کراتے تو پھر انسان کے پاس, اور نبی بھی اپنی عقل سے نہیں کرا سکتے, ان پر وحی نازل ہوتی ہے, پھر وہ اللہ تعالیٰ شانوں کا تعارف کراتے. قرآن میں جو اللہ تعالیٰ شانوں نے اپنا تعارف کرایا وہ الگ الگ انداز سے کراتے, پھر دو باتیں اس میں سمجھنے کی ہیں. وہ کیا؟ نمبر ایک, اللہ یہ کہتے ہیں کہ میں بے انتہا رحیم ہوں, اور اس رحم کرنے میں مجھے نہ تمہاری کسی سپورٹ کی ضرورت ہے, نہ تمہاری کسی مدد کی ضرورت ہے, نہ تمہارے ہیلپ کی ضرورت ہے. میں جہاں جس طرح جو چاہوں گا کر سکتا ہوں جب میں رحم کرنے پر آؤں گا. اور اس میں وہ چیزیں بھی کر سکتا ہوں کہ جو تمہاری عقل میں ہی نہیں آئیں گی. ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے بچانا ہے, سورس جتنے ہیں دنیا میں آگ سے بچانے کے, ان تمام سورسوں کا استعمال نہیں کیا اور آگ سے بچایا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل ہونے سے بچانا ہے, قتل ہونے سے بچانا ہے, اور کن سے قتل ہونے سے؟ حکومت سے. اب اللہ کا نظام, اللہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے مجھے قتل سے بچانا ہے, میں اسی سے حفاظت کراؤں گا, جو قتل کا آرڈر نکال رہا ہے اسی سے حفاظت کراؤں گا. اور یہ ڈیٹیل میں سمجھایا قرآن میں, یہ اللہ اپنی طاقت اپنی قدرت دکھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرماتے ہیں, اے موسیٰ آج تم پریشان ہو گئے, میری قدرت تجھے یاد نہیں میں نے کیا کیا ہے تیرے ساتھ. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى إِذْ أَوْحَيْنَا إِلَى أُمِّكَ مَا يُوحَى أَنِ اقْذِفِي فِي التَّابُوتِ فَاقْذِفِي فِي الْيَمِّ فَلْيُلْقِ الْيَمُّ بِالسَّاحِلِ يَأْخُذُهُ عَدُوٌّ لِّي وَعَدُوٌّ لَّهُ. اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام, ایک دفعہ موسیٰ پریشان تھے, پتہ نہیں کیا ہوگا, پتہ نہیں کیا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم کیوں پریشان ہو, میری قدرتیں ختم ہو گئی, میری طاقتیں مٹ گئی کیا؟ میں اب بھی اسی قدرت والا ہوں, میں پہلے تیرا ہی واقعہ سناتا ہوں, تیری میں نے حفاظت. فرعون کو بتایا گیا کہ ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جو آپ کی حکومت کا خاتمہ کر دے گا. اس نے پوچھا کہاں پیدا ہوگا, انہوں نے کہا بنی اسرائیل کی ڈائناسٹی جو آپ کے ملک میں بس رہی ہے, اس بنی اسرائیل کے اندر وہ بچہ پیدا ہونے والا ہے. فرعون نے کہا آج کے بعد بنی اسرائیل کی قوم میں جو بھی لڑکا پیدا ہوگا اس کو قتل کر دو. چنانچہ بچوں کا قتل شروع ہو گیا, اور ہر گھر میں سیکورٹی والے آ کر دیکھتے تھے عورت پریگننٹ ہے یا نہیں, اگر عورت پریگننٹ ہے تو نگرانی میں, اور اس کے بعد ہر کچھ دن بعد دیکھتے تھے ڈلیوری ہو گئی یا نہیں. جو ہی ڈلیوری ہو گئی بچاؤ جی کیا پیدا ہوا, لڑکا پیدا ہوا تو اس کے سامنے گردن مروڑ دیتے تھے, اور اگر ڈر لگتا تھا ان کو کہ صاحب عورت روئے گی بہرحال ماں ہے, تو بہت آہستہ سے نکالتے تھے اور باہر لے جا کر کے مار دیتے تھے. 40,000 بچے فرعون نے قتل کر دیے موسیٰ علیہ السلام کے قتل کرنے کے چکر میں. قرآن کریم میں 3 جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا, وہ فرعون جس نے آرڈر نکالا تھا لڑکوں کو زندہ رہنے دو لڑکیوں کو قتل کر دو, یذبحون ابناءهم ذبح کرتے تھے ان کے بچوں کو, ویستحیون نساءهم اور ان کی بیٹیوں کو زندہ چھوڑتے تھے. اب موسیٰ علیہ السلام بھی پیدا ہو گئے, تو موسیٰ علیہ السلام کی والدہ قدرتی طور پر پریشان ہو گئی, اب کیا ہوگا میرے بچے کا, میرے بچے کا کیا ہوگا, پولیس والے آئیں گے بچے کو اٹھا لے جائیں گے مار دیں گے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے موسیٰ تو نہیں کر سکتا تھا اس وقت کچھ, اس وقت تو میں نے کیا. موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے ذہن میں اللہ نے ڈالا, قرآن نے کہا وہی کی ہم نے, انہوں نے وہی کی, بچے کو صندوق میں ڈالو اور دریا میں پھینکو. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى إِذْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ, جب تیری ماں کی طرف میں نے وہی کی ہے, اَنِ اقْذِفِيهِ فِي التَّابُوتِ, اس کو تابوت میں رکھو. کشمیر میں تابوت ہوتا ہے وہ جسے میت کو لے کر کے چلتے ہیں, عربی میں تابوت کہتے ہیں صندوق کو, تو بہرحال اس کو تابوت میں رکھو.
اب تابوت میں رکھیں. یاد رکھنا چاہیے تابوت جب بند ہو جائے گا اندر ہوا نہیں ہوگی آدمی دم گھٹ کے مر جائے گا ٹھیک, اور تابوت کھلا رکھیں گے تو پانی جانے کا خطرہ ہے. بہرحال تابوت اس بچے کو تابوت میں ڈال دو اور وہ تابوت سمندر میں پھینک دو. چنانچہ وہ تابوت میں رکھ کر کے سمندر میں ڈال دیا, پانی میں ڈال دیا, وہ پانی سے بہتا رہا بہتا رہا اور جب فرعون کے محل کے قریب پہنچا تو پانی نے لہروں کے ذریعے سے اس تابوت کو کنارے پر پھینک دیا. اب تابوت جو ہے وہ کنارے پر ہے, اور بعضی جگہوں پر لکھا ہوا کہ نہیں فرعون نے دیکھا تابوت جا رہا ہے, اس نے پولیس والوں کو بھیجا یہ پانی کے اندر تابوت جا رہا ہے نکال کر کے لاؤ. اور جب وہ نکلے نکالنے کے لیے انہوں نے سوچا کہ اگر اندر چلے جائیں گے تو ڈوب ہی نہ جائیں, تو ڈوبنا بھی نہیں چاہیے زیادہ خطرے میں, تو وہاں سمندر کی لہریں جو ہیں وہ تابوت کو سائڈ پر کرتی رہیں اور قریب آئے تو انہوں نے پکڑ لیا تابوت کو نکال کر کے لایا تو اس کے اندر سے بچہ نکلا. اب جب بچہ نکلا تو یہ تو کامن سینس ہے, ان کو فوراً فوراً کے سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ چونکہ بچوں کے آرڈر چل رہا ہے اور بچے مارے جا رہے ہیں تو کسی ماں نے اپنے بچے کو بچانے کے لیے سمندر میں پھینکا ہوگا, لہذا بچے کو لے کر تو اس لیے بچے کو بھی مار دینا چاہیے. فرعون نے یہی سوچا, یقین کرنے کی بات یہی تھی کہ بچے کو مارنے کا حکم دے دیتا, مگر اللہ تعالیٰ فرماتے میں نے اس وقت فرعون کی بیوی کے دل میں یہ بات ڈالی کہ ایسی حیرت انگیز محبت پیدا ہو گئی, اس نے کہا خبردار اس کو ہاتھ مت لگانا, اس کو ہاتھ مت لگانا. ادھر سے قرآن کہتا ہے میں نے اس بچے کو وہاں پہنچایا, اے موسیٰ جو میرا بھی دشمن ہو تیرا بھی دشمن ہے, میں نے وہاں پہنچایا تجھے. دریا کنارے پر پھینک دے گا اس کو, یا خود ہو عدو لی و عدو اللہ جو میرا بھی تیرا بھی دشمن وہ تجھے اٹھائے گا. بہرحال تو ہوتے ہوتے موسیٰ علیہ السلام حضرت فرعون کے دربار میں ہیں, فرعون کی بیوی نے یہ کہا کہ اس کو ہاتھ مت لگانا اور یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اور تیرے لیے بھی سرمایہ بنے گا, فرعون کے لیے تو یہ موت بننے والا تھا اور بیوی کہہ رہی ہے تیرے لیے سرمایہ بننے گا. فرعون نے بہت کوشش کی بیوی ماننی چاہیے تب نہیں مانا, تو آخر میں فرعون نے سرنڈر کیا, اسے کہا ٹھیک ہے پھر اب جب رکھنا ہی ہے بچے کو تو مگر اس کو تو دودھ پلانے کا انتظام کرنا ہے. تو چونکہ بہت ساری عورتیں تھیں جن کے بچے مارے جا چکے تھے ان کی چھاتیوں میں دودھ تھا, ایک ایک عورت کو لا رہے ہیں اور وہ کسی کا دودھ نہیں پیتا, ایک ایک عورت کو لایا جا رہا ہے بچہ کسی کا دودھ نہیں پیتا. اور یاد رکھنا چاہیے اگر بچہ دودھ نہیں پیے گا تو کوئی طاقت اس کو پلا نہیں سکتی. بس یہاں پر یہ پی دیں, جو لوگ اللہ کو نہیں مانتے ہیں وہ جواب بتائیں یہ بچے کو دودھ پینا کون سکھاتا ہے؟ اگر بچہ دودھ نہیں پیے گا آپ پلا ہی نہیں سکتے اسے. کیوں نہیں پلا سکتے؟ اس لیے کہ چمچے سے منہ میں ڈالیں گے وہ گلے میں روک کے رکھے گا. بہت سارے بچے جو ہیں وہ دوائی منہ میں بند کر کے رکھتے ہیں نیچے اتارتے ہی نہیں ہیں. بچے کا دودھ پینا یہ خود اللہ کی قدرتوں کی نشانی ہے, ورنہ دنیا میں نہ ہم اپنے والد سے اسے سکھا سکتے ہیں, نہ ڈاکٹروں کے ٹریٹمنٹ سے سکھا سکتے ہیں, نہ کوئی لیسن اسے دے سکتے ہیں, نہ ماں کے رحم کے اندر کوئی کلاس لے کر کے آیا ہے کہ بیٹا آپ کو جانا ہے اور چوسنا تمہیں خود ہی ہے. نہیں, جب بچہ دنیا میں آتا ہے وہ جو ہی چوسنا شروع کرتا ہے فوراً کہنا چاہیے اللہ اکبر, اس بچے کو کس نے سکھایا تجھے چوسنا ہے؟ ابھی تو دوسرے بچوں کو اس نے دیکھا بھی نہیں ہے, تو کوئی سورس ہی نہیں ہے بچے کے دودھ. خیر, ماں کی چھاتی میں دودھ پیدا ہونا اللہ کی قدرت کی نشانی, بچے کا دودھ چوسنا اللہ کی قدرت کی نشانی. اور بچہ دودھ چوستے چوستے جب اس کا میدہ اتنا چھوٹا سا ہے, ابھی تو پیدا ہی ہوا ہے وہ تو چھوٹا سا میدہ ہے, تو آدھے کپ سے بھی کم دودھ وہ اپنے میدے میں سما سکتا ہے, اس کو کون بتاتا ہے کہ میدہ تیرا بھر گیا اب اور مت پینا؟ وہ فوراً چھاتی چھوڑ دیتا ہے, اس کو کون چھوڑواتا ہے؟ اور اگر زیادہ دودھ زیادہ ہو گیا تو وہ جو ہے الٹی کر کے واپس نکال دیتا ہے. یہ کون سکھاتا ہے اسے؟ یہ اللہ کی قدرت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے سامنے قدم قدم پر میری نشانیاں موجود ہیں, پھر بھی تم کہتے ہو میں کہاں ہوں؟ تو اچھو وانا خدا کا اچھو. وفی انفسکم افلا تبصرون, تمہارے جسموں کے ایک ایک چیز میں میری نشانیاں موجود ہیں. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم, چپے چپے پر میں اپنی قدرت کی نشانیاں تمہیں دکھاتا ہوں مگر تمہاری عقل ہی کام نہیں کرتی, تم سوچتے نہیں ہو. تو خیر, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون کے دربار میں ہیں, عورتوں کا دودھ وہ نہیں لے رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کی بہن آئی اور اس نے اپنی ماں کو کہا کہ اس کو کسی کا دودھ نہیں لے رہا ہے. پھر وہ محل میں اندر چلی گئی, اندر محل والوں سے کہا کہ بھائی ایک عورت ہے میری معلومات میں, ہو سکتا ہے اس عورت کا یہ دودھ پیئے گا. وہ تو پریشان تھے ہی, انہیں فوراً بلوایا موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو, اور موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے جب بچے کو اپنی چھاتی کے ساتھ لگایا, بچے نے دودھ پینا شروع کیا, فرعون نے آرڈر نکالا بچے کو حفاظت کے لیے تمہارے حوالے کیا جا رہا ہے.
جو آرڈر نکال رہا تھا بچے کو قتل کرو وہی آرڈر نکال رہا ہے, بچہ حفاظت کے ساتھ تمہارے پاس رہنا چاہیے, خبرداری ہم اس کا تکلیف ہے. اور ٹھیک, وظیفہ بھی چالو ہو گیا, پولیس والوں کی نگرانی بھی چلنے لگی, اور ہر ہفتے جہاں جناب چیکنگ کے لیے لوگ آ رہے ہیں, پولیس افسر آ رہے ہیں بچہ ٹھیک ہے یا نہیں. جس کو قتل کرنا ہے اس کے نام پر ہزاروں کا قتل ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کو اپنے گھر پہ پرورش کرا رہے ہیں. اللہ کہتا ہے میں یہ ہوں, میری طاقت یہ ہے. تو اللہ اپنی طاقتوں کو دکھا, اسی میں اللہ تعالیٰ شانو اپنا تعارف کراتے ہیں. اس تعارف کرانے میں اللہ تعالیٰ شانو کہتے ہیں میرا ضابطہ یہ ہے کہ جب کسی علاقے کے, کسی ملک کے, کسی قوم کے لوگ برائیوں میں ڈوب جاتے ہیں, میں کچھ انتظار کرتا ہوں اور انتظار کرنے کے کچھ عرصے کے بعد ان کے فنا کرنے کا فیصلہ کر دیتا ہوں. اس پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الم نہلک الاولین, کیا تم سے پہلے لوگوں کو میں نے ہلاک نہیں کیا, ثم نتبعهم الاخرین, پھر بعد میں دوسرے لوگوں کو لایا, کذلک نفعل بالمجرمین, میں وہی کرتا ہوں جب کہیں جرائم پھیل جائیں گے پھر میں یہی کرتا ہوں. اولم یرکم اہلکنا من قبلہم من القرون, کیا تم دیکھتے نہیں تم سے پہلے کتنی قوموں کو میں نے فنا کر دیا. یہ تو اللہ قرآن کریم میں کئی جگہ اس کے بعد پھر مثالیں دیتے ہوئے کہتے ہیں دیکھو میں نے قوم نوح کو ایسے فنا کیا, قوم عاد کو اس طرح فنا کر دیا, قوم سمود کو اس طرح فنا کر دیا, فرعون کی قوم کو اس طرح سے فنا کر دیا. میرے تباہ کرنے کے ضابطے بنے ہوئے ہیں, جب میرے حکموں کو کھلم کھلا لوگ توڑتے ہیں اس کے بعد پھر میں فنا کرنے کا فیصلہ کر دیتا ہوں, اور اس فنا کرنے کے فیصلے کا میرا ضابطہ سنت اللہ, اللہ کا قانون یہی ہے کہ انتظار ہوگا, پہلے دین سچا دین آئے گا, لوگوں تک پہنچے گا, عمل کریں گے تو ٹھیک اور نہیں کریں گے تو انتظار ہوگا, اور جب نہیں سدھریں گے تو فنا ہونے کا فیصلہ ہوگا. میرے بھائی اس وقت پورا عالم اور پورے عالم کے مسلمان جس نہج پر زندگی گزار رہے ہیں یہ ٹھیک وہی نہج ہے جس کے بعد فنا ہونے کے امکانات ہی نہیں واضح نشانات سامنے ہیں. اور فنا ہونے کے معنی یہ نہیں کہ ساری قوم فنا ہو جائے, یہ اللہ یہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار احسانات میں سے ایک احسان یہ ہے کہ حضور نے دعا کی تھی یا اللہ میری امت جب برائیوں میں ڈوبے گی اور اس کے بعد آپ کی طرف سے فنا ہونے کا فیصلہ آئے گا تو ساری قوم فنا نہیں ہونی چاہیے, تو اللہ نے یہ دعا قبول کر لی کہ ہاں جب ہم سزا دیں گے تو ساری قوم کو فنا نہیں کریں گے. پچھلی قوموں کی تاریخ جس طرح سے دکھاتی ہے قوم کے فنا ہونے کے, اسی طرح کی تاریخ خود امت مسلمہ کے اندر بھی ہے. چونکہ وقت میرا پہلے کہا تھا کہ یہ پورا مضمون بیان کرنا دیر طلب ہے, اس کی ایک مثال بتاتا ہوں. اندلس مسلمانوں کا ایک ملک تھا جہاں دنیا کی سب سے بڑی مسجد آج بھی وہی ہے. آج ہو سکتا ہے حرم کی مسجد اس سے بڑی ہو گئی ہو, ورنہ مسجد قرطبہ وہی وہ مسجد ہے. 800 سال تک مسلمانوں نے وہاں حکومت کی, عظیم الشان حکمران, بہترین تعلیمی ادارے, بلکہ جس دور کو کہتے ہیں ڈارک ایج, یورپ کا ڈارک ایج, وہ دور مسلمانوں کا شائننگ دور تھا. کیونکہ اندلس کے اندر یونیورسٹیاں تھیں, ہسپتال تھے, ادارے تھے, تعلیم تھی, سائنس تھی, سب کچھ تھا. ہمارا ڈارک ایج نہیں تھا, ڈارک ایج یورپ کا تھا, اور زمانے میں یورپ کی قومیں اندلس جا کر کے پڑھا کرتی تھی کیونکہ اندلس یورپ کے ساتھ ملا ہوا ہے, اسپین جو ہے اس کا قریب ہے. اس کے بعد پھر وہاں کے مسلمانوں میں جب خرابیاں شروع ہوئیں, حکمرانوں کی خرابیاں الگ, جوانوں کی خرابیاں الگ, عورتوں کی خرابیاں الگ, تو ایک طرف سے اپنے اندر خرابیاں پیدا ہوئیں اور دوسری طرف سے باہر کے دشمن منظم سے منظم ہوتے گئے, اور لمبی تاریخ گزرنے کے بعد پھر اسپین سے اسلام کا اس طرح سے خاتمہ ہوا کہ وہاں آج کوئی اذان پڑھنے والا بھی نہیں. علامہ اقبال نے لکھا کہ میں جب گولمیز کانفرنس پر لندن گیا تو وہاں اتفاق سے وہاں سے اسپین جانے کا پروگرام بنا, تو میں نے کہا میں اسپین ضرور جاؤں گا اور وہاں کے وہ کھنڈرات اور وہ آثار دیکھوں گا, مگر میں مسجد کو دیکھوں اور نماز پڑھے بغیر واپس آ جاؤں یہ میرا ضمیر گوارا نہیں کرے گا, مگر وہاں نماز پڑھنے میں بین ہے, مسجد قرطبہ میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے اور قانون بنا ہوا ہے. تو اقبال نے کہا کہ نماز تو ضرور مجھے پڑھنی ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے, مگر پڑھوں گا کیسے. ادھر سے یہ بھی چاہتے تھے کہ کوئی انلیگل کام نہ کروں, کل کو ان کو یہ کہنے کا موقع نہ ملے کہ ہم نے تو اجازت ان کو اندر جانے کی تھی انہوں نے انلیگل طور پر نماز وہاں پڑھی. تو انہوں نے اپنے استاد سے کہا, ارنالڈ سے پھر کچھ سورس جوڑے, اور اس کے بعد پھر حکومت کی سطح پر اجازت آ گئی علامہ اقبال کو کہ چلو جی آپ کو اجازت ہے آپ 2 رکعت نماز وہاں پڑھیں. اقبال کہتے ہیں
جب میں مسجد کے اندر داخل ہوا اور مجھے خیال آیا 400 سال ہو گئے اس مسجد کو ویران، کوئی اذان نہیں، تو میں نے چیخ چیخ کر اذانیں پڑھی، میری زبان سے آواز نکل رہی تھی اذان کی اور آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے۔ کہتا میں نہیں کہہ سکتا کہ کس طرح سے میں نے وہ اذان مکمل کی، پھر میں نے نماز پڑھی اور کیسے میں نے وہ نماز پڑھی اور کتنے سجدے میں کتنے آنسو میرے گرے ہیں کہ یہ زمین پیاسی ہے ان سجدوں کے لیے جو سجدے یہاں ہوا کرتے تھے، کیونکہ اسلام ختم ہو، مسجد قرطبہ کچھ کو تو چرچ بنایا گیا اور کچھ کو میوزیم بنایا گیا اور کچھ کو بار کی شکل میں تبدیل کیا گیا نماز پڑھنے کی بہن ہے۔ غرض یہ کہ اندل سے اسلام مٹا اور پوری طرح سے ختم، نہ وہاں نمازیں ہیں، نہ اذانیں ہیں، نہ کہیں کچھ ہے۔ وجوہات کیا ہوئی ہیں؟ ان وجوہات میں سے ایک بڑی وجہ خود مسلمانوں کے اندر کی خرابیاں، جو خرابیاں اس وقت ان مسلمانوں میں تھی تقریباً وہ خرابیاں اس وقت دنیا میں ہر جگہ ہیں، ہر جگہ کے مسلمانوں میں ہیں۔ میں ان کو نہیں چھڑنا چاہتا، میں ہم اپنی حالت کو دیکھیں کہ ہماری حالت کیا ہے۔ تو میرے بھائی، ہم زندگی کے جن جن شعبوں سے وابستہ ہیں، ہم سب کی حالت اس وقت یہ ہے کہ اللہ حفاظت فرمائے، اللہ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے، ہم اللہ کے عذاب کے مستحق بن چکے ہیں۔ ہمیں لگتا ہے مسجدیں شاندار ہیں، یقیناً ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، شاندار مسجدیں ہیں، مسجدوں میں انتظامات سارے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اللہ تعالی شانوں کی طرف سے فیصلے صرف مسجدوں کے سجدوں کی بنیاد پر نہیں آتے ہیں، بلکہ فیصلے آنے کے لیے بہت کچھ دیکھنا پڑتا ہے۔ مجھے دانت میں درد ہے، میں ڈاکٹر کے پاس جا کر کہتا ہوں مجھے بہت درد ہے، اب مجھے فوراً دانت نکالو، تو ڈاکٹر کہے گا دانت نکالنے کے فیصلے اتنے آسان نہیں ہیں، اس میں مجھے 10 چیزوں کو پہلے چیک کرنا ہے، مجھے یہ دیکھنا ہے کہ شوگر لیول ٹھیک ہے یا نہیں، مجھے آپ کچھ اور ٹیسٹ بھی لینے ہیں، اس کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا آپ کی سرجری ہوگی یا نہیں۔ بس ٹھیک اسی طرح سے اللہ کے ہاں سے فیصلے اس پر نہیں آتے ہیں کہ صاحب چند لوگ نماز پڑھ رہے ہیں اور اسی پر رحمتوں کے فیصلے اتریں گے، نہیں، اللہ جل شانہ کی طرف سے چیک ہوتا ہے امت کا اجتماعی حال کیا ہے، اس اجتماعی حال کی بنیاد پر اللہ کی طرف سے فیصلے آتے ہیں۔ ایک حدیث میں نے پڑھی، اللہ اکبر، حدیث پڑھی، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا جب کسی قوم کے نیک لوگ اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں اور اکثریت گناہوں میں ڈوبی ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے بارے میں کوئی دعا مانگو کہ قبول کروں گا، انہوں نے مجھے ناراض کر رکھا ہے، تم ان کے حق میں دعائیں کیسے کر رہے ہو، انہم اغضبونی، انہوں نے مجھے ناراض کر رکھا ہے، تم ان کے حق میں مجھ سے دعائیں کیوں مار رہے ہو۔ میرے بھائی، جب ہم اپنے بازاروں میں، اپنے دفتروں میں، اپنے تعلیمی اداروں میں، اپنے ہسپتالوں میں، اپنے ٹیکنیکل اداروں میں، حتیٰ کہ اپنے گھروں میں اپنے اللہ کو خوش رکھنے کے لیے تیار نہیں، اور صبح سے شام تک اکثر گھروں میں، اکثر گلیوں میں، اکثر سکولوں میں، اکثر دفتروں میں اللہ کو ناراض کرنے والے کام شوق کے ساتھ کیے جا رہے ہیں اور اللہ کے ناراضگی کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہے، تو پھر کیسے مسجدوں کی دعائیں قبول ہو جائیں گی؟ قبول ہونے والی نہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ وارننگ دے رہے بار بار، سدھر جاؤ، اور اگر سدھرو گے تو ٹھیک ہے، نہیں سدھرو گے تو میرا عذاب کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے، وہ انسانوں کی شکل میں بھی آ سکتا ہے، انسانوں کے ذریعے سے ظلم ہوگا، وہ آفات سماویہ کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے، وہ زمینی شکل میں بھی ہو سکتا ہے، زمینی شکل میں آئے گا تو زلزلے آتے ہیں، آسمانی شکل میں آتے ہیں تو پھر طوفان برستے ہیں، کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ شانہ اپنی طاقت کا استعمال کبھی کرتے ہیں ایک انداز سے، کبھی کرتے ہیں دوسرے انداز سے۔ طاقت کا استعمال کیا، پانی کا قوم نوح کو غرق کر دیا، ہوا کا استعمال کیا، ہوا کا استعمال کیا قوم عاد کو طفانہ کر دیا، آواز کا استعمال کیا، آواز، اور آواز کے ذریعے سے قوم سمود کو تباہ کر دیا۔ نہ کوئی پانی آیا، نہ کوئی زلزلہ آیا، نہ کوئی ہوا چلی، کچھ بھی نہیں، آواز سے قوم پوری فنا ہو گئی، اور چونکہ آواز سے انسان فنا ہوئے وہ بلڈنگیں آج تک موجود ہیں۔ قوم سمود جن بستیوں میں آباد تھی اور جن بستیوں میں وہ فنا کر دی گئی، وہ بستیاں آج بھی موجود ہیں، وہ بلڈنگیں آج بھی جون کی تو موجود ہیں، جن کا تذکرہ قرآن میں ہے، کیونکہ وہاں کوئی بمباری نہیں ہوئی، وہاں کوئی سیلاب نہیں آیا، وہاں آواز اتنی تیز چیخ آئی ہے کہ دل پھٹ گئے، کانوں کے پردے پھٹ گئے اور وہی مر گئے لوگ۔ میرے بھائی، ہماری حالت اس وقت کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ اور صورت حال یہ ہے کہ جرم کو جرم سمجھنے کو بھی تیار نہیں۔ ٹھیک، یہاں کے نوجوان لڑکے اس وقت جس طرح سے جنسی بے راہروی کا شکار ہیں، یہاں کے بازاروں میں اس وقت جس طرح سے فراڈ مال بک رہے ہیں،
ایکسوائر مال بک رہے ہیں، یہاں کے بازاروں میں جس طرح سے اس وقت یہاں کے کسٹمر کو لوٹتے ہیں، یہاں کا کسٹمر یہاں کے دکاندار کا مال کیسے یہ پیسہ ادا نہیں کرتا ہے، یہاں کمٹمنٹ کو، وعدے کو اہم سمجھتے نہیں، وعدہ خلافی کیا چیز ہے، کہ یہاں کے دفتروں میں جس طرح سے اسلام کا مذاق لوگ اڑاتے ہیں، اور یہاں کے جو بھی ہائی فائی آدمی دولت مند آ گیا وہ کیسے اسلام سے نفرت کرتا ہے، یہاں کے لوگ جو سردیوں میں ہزاروں کی تعداد میں باہر جاتے ہیں گھومنے کے لیے، وہاں باہر گھومتے ہوئے وہ کیسے عیاشی فحاشی اور بدکاریوں کی زندگی گزارتے ہیں، حرام کو حرام سمجھنے کو تیار نہیں۔ آگرے میں کشمیریوں کا حال سنا گیا، لال قلعے میں کشمیریوں کا حال سنا گیا، فلاں جگہ کشمیریوں کا حال سنا گیا، کیسے گناہ کو گناہ سمجھنے کو تیار نہیں، جرم کو جرم ماننے کو تیار نہیں، اور مست ہو کر کے خوشیاں منا رہے ہیں، اور ہوٹلوں کے اندر کیا کیا گناہ کر، کمائی کے سورس میں فراڈ کر کے کمانا، اپنے آپ کو بھکاری بنا کر کے کما رہے ہیں، ٹھیک، بھکاری بنا کر کے کما رہے ہیں، فراڈ کر کے کمانے کو کمال سمجھنا، چندہ کر رہے ہیں یتیم خانے کے لیے، یتیم خانہ ہے ہی نہیں، چندہ کر رہے ہیں مدرسے کے نام پر، مدرسہ ہے ہی نہیں، مسجد والے نکلے چندہ کرنے کے لیے، چندہ کر کے جب واپس آئے تو ایک شخص نے جیب میں کچھ پیسہ رکھا، ہمارے پاس مسئلہ آ گیا، ہم حیران ہو گئے اسی شہر کا، وہ مسجد والے آئے، کہنے لگے جناب فلانے صاحب نے رسید کاٹی ہے، 5000 روپے کی رسید کاٹی ہے، تو کیا کیا ہے، 50 روپے کی رسید اس کو دی، 50 روپے کی رسید کاٹی، اور رسید کاٹنے کے بعد جب ورق پھاڑ دیا اس پر 2 زیرو اور لگا دیے، وہ اس کو دے دی، اور نیچے جو ہے وہ 500 روپے مسجد میں داخل کیے، باقی جیب میں رکھ لیے۔ کشمیر محلے کا آدمی کشمیر کے باہر ہے، وہ بیچارہ آیا تھا یہاں اپنے رشتے داروں سے ملنے کے لیے، اس نے بہت ساری جگہوں پر اپنا پیسہ خرچ کیا، مسجد میں بھی دے دی اس نے 5000 روپے، تو 5000 روپے جو رسید کاٹنے والے نے اس کو 5000 کی رسید نہیں دی، اس کو 50 کی رسید بنائی، جب رسید پھاڑی پھر اس پر لکھا 2 زیرو اور لگائے، 50000 اس کو دے دیے، اور یہاں جو کاربن کے نیچے جو لکھا ہے وہ 85 لکھا ہوا ہے۔ بعد میں پکڑا گیا، کہنے لگے ونو حس یہ کون تھا مسجد میں کتنا شاہ اجازت میں مشین میں پیدی مال کرنا، میرے بھائی کمانے کے ہمارے سورسز غلط، خرچ کرنے کے ہماری جگہیں غلط، گناہوں کا ہم گناہ ماننے کو تیار نہیں، بیٹیوں کو نچانے کو تیار ہیں، لڑکوں اور لڑکیوں کو باہر بھیجنا اور نہ جانے کن کن برے کاموں وہ ہیں، یہاں کے جتنے لڑکے اور لڑکیاں باہر کے کالجوں سکولوں میں پڑھ رہے ہیں وہ وہاں کالجوں سکولوں میں ڈانس، شراب خوریاں، زناکاریاں، وہاں کے قلبوں میں ناچنا اور مست ہو کر کے، اور یہ گویا احساس ہی نہیں ہے کہ مسلمان ہیں، اور یہ ہم جرم کر رہے ہیں۔ جب کوئی قوم جرم کو کرے اور یہ احساس ختم کر دیا جرم ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ شانوں کی طرف سے خطرناک فیصلے آتے ہیں۔ میرے بھائی ہم کشمیری نشانے پر لگے ہوئے ہیں اس وقت، اور ساتھ میں قوم مست بیٹھی، ہر شخص کی دوڑ ہے بس پیسہ آنا چاہیے، حلال آئے کہ حرام آئے، اسی میں ہیں۔ جب یہ صورتحال ہوتی ہے تو پھر اللہ جل شانہ کچھ انتظار کرتے ہیں، اور پھر ہلاکت کے فیصلے ہوتے ہیں، وہ تباہیوں کے فیصلے ہوتے ہیں۔ مجھے لوگ سناتے رہتے ہیں کہ جی آج ہم نے یہ دیکھا، ہم نے یہ سنا، اس میں بعض بڑی بھیانک قسم کی وارننگیں بھی سنتے رہتے ہیں، اللہ حفاظت فرمائے، کب کیا ہوگا کچھ نہیں معلوم، آگے قتل و خون زیادہ ہوں گے، کیا آسمانی بلائی آئے گی، کہ زمین کی کوئی مصیبت آئے گی، اور کس طرح سے کتنے لوگ، اور اس کے بعد پھر قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ شانہ کی وعد جب ہم ذہن میں رکھتے ہیں، حیران وَتَّقُوا بچ کر رہنا فِتْنَةَ الَّذِينَ لَا تُصِيبُونَ ظَلَمَكُمْ خَاصَّ، اس ایسی خرابی سے جس خرابی کی سزا صرف مجرموں کو نہیں آئے گی تمہیں سے نیک لوگوں کو بھی آ جائے گی، بچ کر کے رہنا اس ایسے جرم سے جس جرم پر جب میری سزا آئے گی صرف مجرموں کو نہیں آئے گی، وہ تو آئے گی، اس میں نیک لوگ بھی لپیٹ میں آ جائیں گے، یعنی ایسا ہوگا کہ جب سزا آئے گی تو جیسے شراب خانے اڑیں گے تمہاری مسجدیں بھی جائیں گی، ایسی سزا آئے گی جیسے تم میں سے برے لوگ جو ہیں وہ تباہ ہو جائیں گے، تم میں سے نمازی، تم میں سے دیندار دیانتدار وہ بھی تباہ ہو جائیں گے۔ جب افسروں میں آنیسٹی نہ رہے اور وہ رشوت کو رشوت نہ سمجھیں، جب قومی سرمایہ کو ذاتی پراپرٹی بنا کر کے استعمال کریں، قومی سرمایہ یہ جو گورنمنٹوں کا جو پیسہ ہے یہ ان کا ذات کا نہیں ہے، یہ عوام کا وہ جمع کیا ہوا ٹیکس ہے، اسے وہ کہتے ہیں قومی سرمایہ، جب قومی سرمایہ اس طرح سے لوگ کھا رہے ہوں جس طرح سے گھر کی چیزیں کھاتے ہیں، چاہے یہاں دفتروں میں جو جھوٹی بلے نکالتے ہیں لوگ، اور دفتروں میں جس طرح سے قومی سرمایہ کو تباہ کرتے ہیں، یا اس طرح سے سڑکوں کا غلط استعمال، سڑکیں قومی سرمایہ ہیں، یا جس طرح سے لوگ گورنمنٹ کی زمینوں کو اپنے قبضے میں لے کر اس کا انکرومیشن وہ کرتے ہیں،
یہ سب قومی سرمایہ کے غلط استعمالات ہیں اور حرام کو حرام سمجھنے کو تیار ہیں. ہمارے سامنے راستہ ایک ہی ہے, اسلام دین. اچھا, اسی میں دوسری پریشانی یہ ہے کہ دنیا کی قومیں لگی ہوئی ہیں, مسلمان اسلام کے بارے میں کنفیوز ہو جانا چاہیے اور یہ بس ٹاپک اٹھائیں گے وہ جس کا مسلمانوں سے براہ راست کوئی تعلق ہی نہیں ہے, یہ صرف کنفیوز کرنے کے لیے ہے. انہوں نے ٹاپک اٹھایا تین طلاق ہیں, تین طلاق ہمارا مسئلہ ہی نہیں ہے, وہاں ان کی کروڑوں عورتیں وہ ہیں جو ان کے آشرموں میں ہیں, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, ان کروڑوں عورتوں کی فکر نہیں ہے کہ صاحب مسلمانوں کے ٹرپل طلاق, یہ بہت بڑا ظلم ہے ان کے ہاں. یہ کیا ہے, مسلمان اسلام کے بارے میں کنفیوز ہو جانے چاہیے اور لائیں گے اس شخص کو وہاں بات کرنے کے لیے. اور ہمارے مسلمان بڑے شوق سے دیکھتے ہیں, یہ ویب سائٹیں دیکھیں گے, یہ نیٹ پر جائیں گے اور یہ دیکھتے رہیں گے, کنفیوز ہو جائیں گے اور پھر کہیں گے ہے تلے اسلام ظلم کرو, تلے اسلام غلط, تل کا ساتھ اسلام اوورحال کریں اور وہ تجویزیں پاس کرتے رہیں گے. یہ علم کہتے ہیں آج تک, ڈیڑھ ہزار سال ہو گئے دنیا میں اسلام کو چلتے ہوئے, آج درد سر کیسے بن گیا ہے تین طلاق کا مسئلہ اور آپ کنفیوز ہو گئے. مقصد یہی ہے کہ ادھر سے مسلمانوں کے پاس اپنا دین کا علم نہیں اور چونکہ علم پختہ نہیں ہے اس لیے ہم یہاں سے جو بھی کہیں گے یہ کنفیوز ہو جائے گا, کہے گا صاحب اسلام سے بدزن. اسلام سے بدزن جب کوئی قوم اپنے دین سے بدزن ہو جائے اس کے بعد پھر اس دین کی کوئی چیز اس کو حلق میں کیسے اتاریں گے, اس پر عمل کیسے کرنے لگیں گے. تو کنفیوژن کا شکار نہیں ہونا ہے, اور یہ کنفیوژن کا شکار تب ہوں گے جب آپ کے پاس معلومات نہیں ہے, جب اسلام کے اللہ اکبر, جب وہ کورٹ میں ٹرپل طلاق کا کیس چل رہا تھا, کورٹ میں ٹرپل طلاق کا کیس چل رہا تھا اور گورنمنٹ کی طرف سے ہندو وکیل عورت ہے اور اس نے جب طلاق کی ڈیٹیل پڑھی, ڈیٹیل کی ڈیٹیل پڑھ کر وہ کہتے ہیں اسلام کا طلاق کا نظام بہترین نظام ہے اور اس طلاق کے نظام کو پڑھ کر کے میں مسلمان ہو جاتی, تو وہ مسلمان ہو گئی. جو اسلام کے نظام طلاق کے خلاف وکالت کرنے کے لیے کھڑی ہو گئی وہ مسلمان ہو گئی, اور مسلمان ہیں وہ کنفیوز ہیں. ایک طرف سے ہم ان کے کنفیوژن کا شکار, دوسری طرف سے اپنی عملی زندگی کمزوریوں کا شکار, یہ ہے وہ پریشانی. اس لیے میرے بھائی اللہ نے ہم کو اسلام کی دولت عطا فرمائی, اسلام دین حق ہے, اس دین حق کا پہلا ہے اللہ کی ذات کا تعارف, نمبر دو جناب رسول اکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس. اللہ کا قانون یہ ہے کہ جب کوئی قوم میرے دین پر چلتی ہے تو اس کے مطابق ہی میں فیصلے کرتا ہوں, اور جب میرے دین کو چھوڑ کر کے فاحشانہ زندگی, فاسقانہ زندگی, فاجرانہ زندگی گزارنے لگتی ہے کچھ دن انتظار کرتا ہوں, اور جب نہیں سدھرتے ہیں تو پھر اسے چیک کر کے دیکھیں آپ کا بزنس کیسا چل رہا ہے, اس میں حرام تو کہیں نہیں ہے, چیک کر کے دیکھیں آپ کی ملازمت ٹھیک ہے اس میں کہیں حرام تو نہیں آ رہا ہے, اچھی طرح سے چیک کر کے دیکھیں آپ کے کمائی کا سورس کیا ہے اور اس میں کہیں حرام تو نہیں آ رہا ہے, اور اگر حرام آ رہا ہے تو اس اپنے آپ کو کیسے بچائیں گے, اور چیک کر کے دیکھیں آپ کے ذریعے سے کسی پر کوئی ظلم تو نہیں ہو رہا ہے, آپ پر کسی بس زیادتی تو نہیں کر رہے ہیں. ہم ان کو کہیں گے ہم پر ظلم مت کرو, اور ہم خود اپنے بھائیوں پر ظلم کر رہے ہوں اپنے دفتروں میں, اپنے کالجوں میں, اپنے ہسپتالوں میں, اپنے ہسپتالوں میں. یہاں کا وہ ڈاکٹر جو جانتا ہے اس بیمار کا علاج بہت آسان ہے, صرف پیسہ کمانے کے لیے اسے قسم قسم کے ٹیسٹ کراتا ہے, اور یہ قسم قسم کے ٹیسٹ کرا کر کے پھر کیا چاہتا ہے, پیسہ کھینچنا. جب کسی قوم کا مزاج یہ بن جائے کہ بس پیسہ آنا چاہیے چاہے کسی پر ظلم ہو, کوئی ترس نہیں ان بیچارے غریب بیماروں پر, وہ بلکتے رہیں گے نہیں صاحب یہ اپنا بل چڑھائے گا, یقین اگر واقعتاً اس کا علاج کا تقاضا یہ تو ٹھیک ہے, ورنہ جناب وہ ڈاکٹر کہ جو فیمیل کو اٹینڈ کر رہا ہے اس لیے نہیں کہ اس کا علاج کروں گا, اس لیے کہ جوان لڑکے میرے پاس علاج کرنے کے لیے آئیں گے, اس کے بعد پھر اللہ کی رحمتیں اتریں گی, اللہ کا عذاب اترے گا. تو ہمیں اللہ کی طرح متوجہ ہونا ہے, اپنا سدھار کرنا ہے, اسلام کے حق ہونے کا دل میں پورا یقین بٹھانا ہے, اور اس میں اگر کہیں کنفیوژن آتا ہے تو فوراً کسی سے پوچھنا ہے, اور وہ کنفیوژن کی چیز سننی ہی نہیں ہے. انسان انفیکشن کی چیز ہے, اپنے آپ کو بچانے کی فکر کرتا ہے, تو جہاں مجھے انفیکشن ہوگا مجھے اپنے آپ کو بچانا ہے اس سے, اور اگر یہ سب کچھ نہیں کریں گے تو میرے بھائی کچھ نہیں معلوم ہے مستقبل کیسا آئے گا اور اس مستقبل میں کیا کیا ہوگا, کون ایمان پر جمع رہے گا, کون ایمان سے محروم ہوگا. کہ ایمان سے محروم ہونے والوں میں سے بہت سارے وہ ہوں گے جو ایمان سے محروم ہو چکے ہوں گے مگر سمجھتے ہوں گے استش مسلمان, استش اسلامی. ٹھیک, جب یہاں کا باپ فخر کے ساتھ اپنی بیٹی کو اپنے لڑکے کو کہتا ہے تجھے داڑھی نہیں رکھنے دوں گا, بیٹی کو کہتا ہے تجھے برقع نہیں رکھنے دوں گا, اس کے بعد پھر بیٹا مسجد سے قرآن شریف لے کر کے گیا, ٹھیک, اس نے کہا یہ انجن یو آر مینج گا رسم. جب یہاں کا باپ یہ کہنے لگے
اپنے بیٹے سے کہتا ہے داڑھی نہیں، بیٹی سے کہتا ہے برقع رکھنے کی اجازت نہیں، بیٹا مسجد میں گیا وہاں سے قرآن شریف لے کر آیا، باپ کو دکھائے گا تو باپ نے کہا یہ انجینئر ٹھیک اسٹیشن مسلمان، یہ کم قسم مسلمان چھو، یہ ہے کون سی قسم کا مسلمان یہ جو قرآن کو کہتا ہے یو آر انجینئر؟ یہ کسی اور دنیا کی بات ہے، یہ کشمیر کی بات ہے میرے بھائی. اللہ جل شانہ دیکھ رہے ہیں اور جب چاہیں گے ایک ہی فیصلہ کر دیں گے، ساری قوم ختم ہو جائے گی، پھر نہ مسئلہ کشمیر رہے گا نہ کشمیری کہیں رہیں گے. اصل چیز پہلے اپنے سدھار ہے، اور جب سدھار آئے گا تو سارے فیصلے ہوں گے. اللہ جل شانہ ہماری حالت درست فرمائے، ہمارا مستقبل بہتر بنائے. درود شریف پڑھیں اور درود شریف پڑھ کر دعا کریں گے اور پھر جمعہ کی